बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। एक्सप्रेसो में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूँ अर्मिला हसन और मैं हूँ इमरान हसन। इस उम्मीद के साथ कि आप खैरियत से हैं, आपके नए दिन का आगाज हो चुका है, नहीं हुआ, दोनों सूरतों में आपके लिए हमारी बेस्ट विशेस हैं। अल्लाह करे आपका दिन अच्छा गुजरे। और बिल्कुल आखिरी दिन वैसे तो हमें लग रहा था कि गर्म कपड़े पहनने के हैं, लेकिन मरी और गलियात में शदीद बर्फबारी के बाद जो मुख्तलिफ रास्ते हैं, इसके हवाले से आपको अपडेट करना है। यहाँ पर बदतरीन ट्रैफिक जाम हुआ है और वही हुआ है जो हर साल होता है। एक बड़ी तादाद में से आप वहाँ पे पहुँचे और इन सयाहों की मौजूदगी में फैमिलीज इनमें थी, बच्चे थे, गाड़ी में मैसूर होकर रह गए और वही मनाजिर हमने देखे जो हम हर साल स्नोफॉल के सीजन में देखते हैं। बिल्कुल, मरी और गलियात की बात करें, 1.5 फीट तक जो बर्फबारी के बाद मरी एक्सप्रेस वे और लोअर जो एक टोपा से सरगार तक श्रीनगर हाईवे जो है उस पर बदतरीन ट्रैफिक जाम हुआ है। गाड़ियां फंसी हैं, शदीद बर्फबारी है जनाब, और इसी वजह से इंतज़ामिया बार बार कहती है कि आप जो आपके प्रिंट मीडिया है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर ज़रूर आप कंसल्ट करें जब भी आप बर्फबारी के दिनों में इन इलाकों में जाएं। जो आप मनाजिर देख रहे हैं ताज़ा तरीन फुटेजेस हैं जो कल रात की हैं, और जो फंसे सयाह हैं, मरी एक्सप्रेस वे हो या श्रीनगर हाईवे हो, उस पर हंगामी इक़दाम की अपील कर दी गई है। तर्जुमान जो PDM में उन्होंने कहा है कि मरी में बारिश और बर्फबारी आज भी जारी रहेगी। सयाहों को सहूलियात फराहम करना उन्होंने कहा जी इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है, जबकि DC इस्लामाबाद ने भी कहा है कि 17 मील से मरी में मजीद सयाहों का दाखिला बंद कर दिया गया। 17 मील इनफैक्ट एक मिड पॉइंट आप कह सकते हैं, उससे थोड़ा सा पहले जहाँ से लोग आगे जाते हैं, तो अच्छी बात है कि उससे पहले मैं यही कह रहा था कि मैनेजमेंट ऐसी होनी चाहिए कि उससे पहले ही गाड़ियों का दाखिला मरी के अंदर बंद कर दिया जाए ताकि बहुत ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। उम्मीद है कि इस दफ़ा इंतज़ामिया विजिलेंट रही होगी। कल हमारे साथ वैसे सेक्रेटरी टूरिज्म भी थे तो हमने उनसे भी इस हवाले से बात की थी। दूसरी जानिब अच्छा एक ये कि ये तो हम मरी की बात कर रहे हैं, रावलपिंडी इस्लामाबाद में कल हेल स्टॉर्म यालाबारी हुई है और उस यालाबारी के बड़े दिलचस्प मनाज़िर थे जो रावलपिंडी शहर में हमने इससे पहले कभी नहीं देखे। ऐसा लग रहा था कि यहाँ भी कोई आधा फीट तक बर्फ पड़ गई है। इतनी शदीद किस्म की यालाबारी थी, इतने शदीद किस्म के ओले पड़े वहाँ पे मुख्तलिफ इलाकों में। पहले रावलपिंडी अंदरून का इलाका, कुछ इस्लामाबाद के एरियाज ऐसे थे, सराउंडिंग्स वहाँ पे हुई और फिर शहर के अंदरूनी इलाकों में भी। तो बड़ा कोई ज़बरदस्त किस्म का ये एक मनाजिर भी थे। लेकिन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट क्या है कि पूरा दिसंबर, पूरा जनवरी हमने गुजारा विदाउट एनी सिंगल ड्रॉप ऑफ रेन एंड नाउ वी सी। और लाहौर में भी तो आज सुबह अच्छी बारिश हुई है। बिल्कुल, आज सुबह भी अच्छी बारिश हुई है और लाहौर में भी अच्छी खासी तूफानी बारिश कहा जाए तो गलत नहीं होगा। अच्छा, मुझे नहीं पता चला, आई वाज जस्ट स्लीपिंग एंड व्हेन आई गॉट अप आई हैड टू सी रियलाइजेशन मुझे ये हो रहा था कि घर में पानी ओह माय गॉड, ये वाली खतरनाक। और मैं वैसे एक सर्टेन इंटेंसिटी जब पानी खड़ा होता है ना उससे पता लगता है कि कितनी ज्यादा बारिश हुई है। हाँ, लेकिन ये क्लाइमेट चेंज वाली भाई सो राइट के शहरों के अंदर इस तरह की यालाबारी और हेल स्टॉर्म होना एक बड़ी अजीबो गरीब सी बात है। दो की होती है बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये चीजें, इनका जो टाइम स्पैन है वो बड़ा तो हम जिस तरह मौसम चेंज हो रहा है वे कह सकते हैं किसी दिन लाहौर का लिबर्टी चौक में भी स्नोफॉल हुई होगी, कुछ ऐसा कह सकते हैं। ये भी हो सकता है। एक बारिश और रात को हुई है, वो रहमत की बारिश है, वो पेट्रोल की कीमत में इजाफे की बारिश है। पेट्रोल अगर आप रात को सोए थे और अराउंड 269 था ना, पहले 269 आप करके सोए थे, तो 13 रुपए फी लीटर और 13 रुपए 55 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया है पेट्रोल। नई कीमत 272 रुपए 89 पैसे है। यस, इट वाज 259 राइट, सो नाउ इट्स 272 मैन। 278 रुपए इसके अलावा 96 पैसे मुकर्रर की गई है। वज़ीर आज़म की मंजूरी से नोटिफिकेशन जारी हुआ है, नई कीमतों का इतलाक हो गया है। LPG बॉम्ब भी गिरा दिया गया है। LPG की कीमत में फी किलो 13 रुपए 76 पैसे का इजाफा हुआ है और ये फरवरी के लिए 257 रुपए 59 पैसे की कीमत मुकर्रर की गई है। 15 डेज। लेकिन पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल, जो कि हाई स्पीड डीजल वैसे 2 रुपए 76 पैसे फी लीटर महंगा हुआ और पेट्रोल में 13 रुपए 55 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है। इस तरह से पेट्रोल आपको मिलेगा 272 रुपए का, जबकि डीजल आपको मिलेगा अब 278 रुपए 96 पैसे का। So this is a good news for you. गुड न्यूज तो नहीं है अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि अगर आप रात को अगर आप सोए थे, सुबह उठे हैं, पेट्रोल महंगा है। अब आप देखें कि ये पेट्रोल सस्ता होगा या नहीं, क्योंकि इंतखाबात तो आ रहे हैं। उसके बाद की सूरत हाल में फिर आएंगे, कोई ना कोई कहेगा जी वाह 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 हमने पेट्रोल की कीमतें कम कर दी हैं। इस पे भी हमने बात करनी है। आगे बढ़ते हैं जनाब, इंतखाबात की हमने बात करनी है आज की बड़ी खबर में। इंतखाबात से पहले कल की एक बड़ी डेवलपमेंट, बानी PTI को 2 बड़े धचके लगे हैं। मंगल के रोज जी उन्हें साइफर केस में 10 साल की सजा हुई और कल तोशा खारा केस में उन्हें और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को
14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। फैसले के बाद जी बुशरा बीबी गिरफ्तारी देने के लिए खुद एडियाला जेल पहुंची। गिरफ्तारी के बाद उन्हें बाद में एडियाला जेल से बनीगाला शिफ्ट कर दिया गया और बनीगाला को सब जेल करार दे दिया गया है। पुलिस के एहलकार जी बनीगाला के बाहर तैनात रहेंगे। इस फैसले पर तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर खान ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि एहतसाब अदालत ने माजी में ऐसा फैसला कभी नहीं दिया, ये जुल्म हुआ है। अवाम हर नाइंसाफी का बदला 8 फरवरी को वोट से लेगी। बानी पीटीआई को सजा पर मरियम नवाज ने भी रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि ये सब झूठे इल्जाम लगाते थे जो आज खुद इन पर सच साबित हो रहे हैं। ये लोगों को चोर चोर कहते रहे और ये पूरे खानदान समेत चोर साबित हो गए। और साथ साथ मरियम नवाज ने भी कहा कि उनकी बीवी की गिरफ्तारी पर मैं खुश नहीं हूं, लेकिन एक निजाम आसमान से भी चलता है। मरियम नवाज ने सवाल किया कि जो आज टीवी पर बैठकर कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, वो बताएं क्यों नहीं होना चाहिए। क्या कानून इस वजह से हरकत में ना आए कि वो वज़ीर आज़म है या वज़ीर आज़म की बीवी है? इस फैसले पर बिलावल भुट्टो ने भी रद्द अमल दिया, सेफ खेलें। उन्होंने कहा कि आज के फैसले पर मैं जश्न नहीं मनाऊंगा, बानी पीटीआई को तौबा करनी चाहिए। इस फैसले का बानी पीटीआई और उनकी इस जमात को सियासी तौर पर और इंतखाबात में फ़ायदा हो सकता है या नुकसान हो सकता है, हमने इस पर बात करनी है। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में इस वक्त अमन व अमान की सूरत हाल कुछ खास ठीक नहीं है, ये सूरत हाल बिगड़ रही है। इस पर इलेक्शन कमीशन का एक अहम इजलास आज हो रहा है। कल आपको मालूम है, अगर आप सोशल मीडिया को या हमारे चैनल को फॉलो कर रहे थे तो यहाँ पे तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखने वाले जो आज़ाद उम्मीदवार हैं रेहान ज़ेब, उन्हें नामालूम अफराद की फायरिंग से कत्ल कर दिया गया था। जबकि कोयटा में पीपल्स पार्टी की जो इंतखाबी दफ्तर है, यहाँ पर दस्ती बमों से हमला भी हुआ था और 5 कारकुन यहाँ पे जख्मी भी हुए थे। इससे कबल बलोचिस्तान के शहर सिब्बी के हवाले से भी हमने आपको याद अपडेट किया था, जहाँ पे तहरीक इंसाफ की रैली में एक धमाका हुआ था और 4 अफराद जामक हो गए थे। ये भी खबरें सामने आ रही हैं इस वक्त के जो बैलेट पेपर्स हैं इनकी कमी के बायस कुछ हल्कों में शायद इंतखाब मुअख्खर करना पड़ सकता है। कुछ हल्के ऐसे हैं जहाँ पे बैलेट पेपर्स की दोबारा छपाई का बढ़ता हुआ सिलसिला और इस मकसद के लिए जो दरकार खुसूसी सिक्योरिटी पेपर होता है वो बर वक्त दस्तयाब न होने की वजह से ये जो प्रिंटिंग एक बड़ा चैलेंज बनकर समझ आ रही है, सामने आ रही है। और कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हुई, दैट वाज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट इवेंट, जिसके बाद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जो इसकी सदारत कर रहे थे, उन्होंने एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट भी दी। एक तो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका ने इस अज़्म का यादा किया कि किसी को भी सियासी सरगर्मी के नाम पे या आड़ में दहशतगर्दी करने की या तशद्दुद करने की इस तरह की इजाज़त नहीं दी जाएगी, नंबर 1। और फ़ौज आइनी मैंडेट और इलेक्शन कमीशन की हिदायत के मुताबिक फ़राइज़ सर अंजाम देगी। इस फोरम ने यह भी कहा कि किसी को सियासी सरगर्मी के नाम पर हम तशद्दुद की इजाज़त नहीं देंगे। आज़ादाना मुनसिफाना इंतखाबात जो है इस अमल को सैबोटाज करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और जो आइनी मैंडेट है फ़ौज अपना उसके मुताबिक काम करती रहेगी। इसी तमाम तर सूरत हाल पर हम तज्जिया ले लेते हैं। जाहिद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर तज्जियाकार है। थैंक यू वेरी मच जाहिद साहब, गुड मॉर्निंग, आई होप यू आर डूइंग वेल। कल की जो अहम डेवलपमेंट है, सबसे पहले तो बानी जो पीटीआई हैं उनको और उनकी अहलिया को जो 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई है तोशाखाना केस के अंदर, इस हवाले से कमेंट कीजिएगा। और फिर हमने ये जो कल मुख्तलिफ सियासी जमातों का रद्द-ए-अमल देखा है, इस फैसले को लेकर इस हवाले से भी बात कीजिएगा। पहले तो बात ये कि बानी पीटीआई आप कह रही हैं, उनका एक नाम है, उनका नाम है इमरान खान। और मेरा ख्याल ये कि एक अजीब सी बात मालूम होती है कि आप नाम भी नहीं ले सकते हैं सर, बस अब आप ले सकते हैं, हम लेंगे तो फिर मसला होगा। हाँ, यही है, जब आप ये हालात ये पहुंच जाएं तो आपको अंदाजा हो सकता है कि मुल्क के इलेक्शन में किस हद तक साफ और सुथरे हो रहे हैं। और जहाँ तक कि देखें जो इनको सजाएं मिली इमरान खान को, वो तो ऐसा लगता है कि वो प्री डिटरमिनेट थी, पहले से तय हो चुका था और पहले से अफवाहें यहाँ गर्दिश कर रही थी कि 8 फरवरी से पहले उनको तमाम सजाएं सुना दी जाएंगी। और ये देखें, मैं नहीं कहता हूँ कि इमरान खान साहब ने कोई गलती नहीं की, बहुत सारी गलतियाँ की हैं। हो सकता है कि जो इन पे इल्ज़ामात हों वो एक हद तक जो है सही भी हो सकते हैं, लेकिन मसला ये आता है कि जिस तरह से ट्रायल चला जा रहा है, जिस तरह से सारी चीज़ें हो रही हैं, उससे तो साफ जाहिर रहता है कि ये एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। ये कोई जिसमें कोई भी अदालत जो भी जानते हैं, वकील हज़रात जो भी समझते हैं, उनको अंदाजा है कि ये किस तरह से ये केस चलाया गया है, जेल के अंदर चलाया गया है और इसमें शफाफियत बिल्कुल नहीं थी। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये कि इसका मकसद क्या था। इसका मकसद तो साफ नजर आता है कि जो है पीटीआई को इलेक्शन से बाहर रखना। ये इससे पहले जो गिरफ्तारियां हैं, इससे पहले जो कुछ होता रहा है, उससे सबको अच्छी तरह अंदाजा है कि किस तरह से लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, किस तरह से गायब किया जाता है और फिर चंद दिनों बाद उनको जो है टेलीविजन पे हाजिर करके किसी और पार्टी में शामिल कर दिया जाता है। तो ये मैं समझता हूँ कि ये इन तमाम चीज़ों की मौजूदगी में जो कल सजाएं हुई हैं,
تو اسی چیز کا تسلسل ہے. اور میں یہ پاکستان میں پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے. پاکستان میں جو ایک جس کو کہتے ہیں کہ شیمفل ٹریڈیشن جو رہی ہے سیاسی, یہی رہی ہے کہ ہر پرائم منسٹر کے ساتھ یہی ہوا ہے. لیکن زاہد صاحب آپ کی سبھی باتیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور آپ پاکستان کی جو سیاسی تاریخ ہے مختصر جو حوالے سے بات کر رہے ہیں بالکل درست ہے, صحیح ہے. لیکن اس تاریخ کو درست بھی تو انہی سیاستدانوں نے کرنا تھا نا جن کے آج نام لینے پہ پابندی ہے. آپ کی بات سے ایگری کرتے ہوئے, یہ جب خود پالیٹکس میں تھے یہ کہتے تھے میں دہشت گردوں سے بات کر لوں گا, میں سیاستدانوں سے بات نہیں کروں گا. آپ کو یاد ہے نا ان کی سٹیٹمنٹس, یہ نہیں بات کرتے تھے. اور پھر ان کو بار بار کہا جاتا تھا کہ آپ کوئی کمیٹی بنائیں, آپ ایک نیگوسیشن کا جو راستہ ہے وہ اوپن رکھیں. انہوں نے نہیں کیا. ہیونگ سیڈ دیٹ, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے, لیکن کل اگر اور اپنے ٹائم پہ جب اس سے پہلے نواز شریف کر رہے تھے تو شاید انہوں نے بھی اسی طرح کی سٹبننس دکھائی ہوگی, دو کہ وہ تھوڑے فلیکسیبل رہے. دیٹس وائی از کمنگ بیک فار دی فورتھ ٹائم. لیکن سیاستدانوں نے ہی ان چیزوں کا حل نکالنا ہوتا ہے. اور آپ کو نہیں لگتا کہ سیاستدان ایک سرٹن ٹائم کے اوپر دے مس دیٹ ٹائمنگ, دے مس دیٹ فلائٹ, اینڈ دین اس کے بعد ایگریٹ کرتے ہیں, اور یہ سب کچھ ہم دائروں کا سفر کرتے رہتے ہیں؟ بالکل یہ سب بات صحیح ہے. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ جو ہے کہ سیاستدان اس سے مبرہ ہیں تمام چیزوں سے. میں اور سارا جو ہے یہی سلسلہ ہے کہ جو یہاں پہ اس ملک کے اندر جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ اسی طرح سے ہوتا رہا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو جب انتقام کا نشانہ بنایا جاتا ہے تو دوسری سیاسی جماعتیں تالیاں بجاتی ہیں. یہ بالکل حقیقت ہے کہ جب نواز شریف کے ساتھ ہو رہا تھا تو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ میں ان کو جو ہے جیل میں سڑاؤں گا, یہ کروں گا, وہ کروں گا. لیکن یہ حقیقت ہے. لیکن آج جو پھر ہمیں تو یہی لگتا ہے کہ جو کچھ پی ایم ایل این کے ساتھ ہوا ہے 5 سال پہلے یا اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے, تو اس کے بعد جو ہے اب یہ تالیاں بجا رہے ہیں کہ جو عمران خان کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے. مسئلہ یہ آتا ہے کہ کوئی سبق جو ہے ہمارے سیاستدان کبھی نہیں سیکھتے. اصل مسئلہ یہ آتا ہے کہ شارٹ سائٹڈنس ہے ایک اقتدار کی ایک جنگ میں, اور اس کو پھر استعمال کیا جاتا ہے. زاہد صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ اس ساری صورتحال میں, جو کہ قابل افسوس صورتحال ہے, ملک کی ایک بڑی پارٹی ہے, اس کو اپنے مینڈیٹ کے مطابق ملک کے اندر حکومت اور اپوزیشن کرنے کا مکمل حق حاصل ہے ایز پر کانسٹیٹیوشن, لیکن کہیں نہ کہیں آپ کو نہیں لگتا کہ باقی ان دو جماعتوں کی نسبت تحریک انصاف اپنی وکٹ سے, اپنی کریز سے, کرکٹنگ ٹرم میں بات کروں, نکل کے کھیلی, ہٹ کے کھیلی, کچھ ایسے ایریاز کے اندر اس نے نو پلینگ زون کے اندر کھیلنے کی کوشش کی جس کا اس کو خمیازہ بھگتنا پڑا. ان پرٹیکولر جو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید تھی, مخالفت تو ہر پارٹی کی رہی ہے, پیپلز پارٹی بڑی اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی رہی ہے, نون لیگ کی ایجیٹیشنل پالیٹکس بیچ میں کچھ عرصہ رہی ہے, لیکن تحریک انصاف کا جس طریقے سے ایک انداز بیان تھا یا ان کا ایک the way of they have acted in this whole situation, وہ کچھ زیادہ ایکسٹرا آرڈنری تھا, جس کی وجہ سے اس کے ریزلٹس بھی نیگیٹیولی زیادہ ایکسٹرا آرڈنری ان کے لیے آ رہے ہیں. لیکن اصل چیز آپ تو بھول گئے کہ خود اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول رہا ہے. دیکھیں یہی عمران خان تھے جو کہ 2018 کے الیکشن میں کہا جاتا تھا کہ یہ ان کے فیورٹ بن گئے تھے, نواز شریف صاحب سے خلاف تھا. تو اس گیم کو ٹھیک ہے عمران خان صاحب بھی ایک اس میں جو ہے ٹول کے طور پہ استعمال ہوئے تھے, لیکن اگر اس چیز کو ہم کیسے بلا دیں کہ جو اس ملک کے اندر کھیل اس قسم کا ہوتا رہا ہے اس کے پیچھے کون سے لوگ کار فرما تھے. اب یہ مجھے بتائیے کہ یہ کون ہے کہ ایک پارٹی کو ہٹایا, دوسری پارٹی کو لے کے آئے, پھر دوسری اس کو ہٹایا, تیسری کو لے کے آئے. تو یہ گیم تو آپ کے یہاں بہت پرانا چلتا آ رہا ہے. ٹھیک ہے سیاسی پارٹیاں جو ان میں اعلی کار بنتی رہی ہیں وہ بھی قصوروار ہیں, لیکن اصل مسئلہ جو آتا ہے وہ یہی آتا ہے. دیکھیں اب مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جو ہے جنہوں نے جب اپنا اقتدار تھا تو ان کو سارا کا سارا ان کا ڈپینڈنس جو ہے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ پہ تھا, اور ان کا جو ہے سیاسی انہوں نے خود بھی ان کا جو رول رہا ہے وہ سیاسی عمل کو کمزور کیا. انہوں نے یہ بات حقیقت ہے, انہوں نے جو ہے پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے کے بجائے جو ہے سارا دار و مدار ان کی اقتدار کا آئی ایس آئی پہ اور سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ پہ تھا. تو یہ تو بالکل صحیح بات آتی ہے, لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ اصل گیم کھیلنے والے کون ہیں, یہ بھی تو ایک اس کو بھی لگائیے. اور لیکن یہی کہ اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتے ہیں کہ ان کو جو ہے اس چیزوں کی اس آرمی کے ساتھ مل کے جو گیم کھیلا تھا انہوں نے اس کی سزا مل رہی ہے, ایسی سزا. مسئلہ یہ ہے کہ اس سے چیزوں سے باہر نکلنا چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب نواز شریف صاحب کو دیکھیں, آپ 2 سال پہلے 3 سال پہلے یہ شور کرتے تھے کہ جو ہے ان کو نام بھی لیتے تھے کہ جنہوں نے ہٹایا تھا ان کو, اب جو ہے سب سے بڑے جو ہے فیورٹ بن گئے. آج ان کے نام سے وہ زبان سے وہ نام نہیں آتے. ان کو سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ ان کے حریف عمران خان کو وہاں سے ہٹایا گیا.
तो ये गेम आप देखिए, अनफॉर्चुनेटली ये सर्कल है जो चलता चला जा रहा है, जो एक जमात करती थी इक़्तिदार में आके अब वो दूसरी कर रही है, और वही साइकिल है जिसमें पाकिस्तान उलझा हुआ है। और दूसरी जानिब ये जो भी इलेक्शंस का इंतखाबात का मामला है जाहिद हुसैन साहब, और अभी सिक्योरिटी के मामलात पे भी हम बात कर रहे थे, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो अमन व अमान की सूरत हाल कुछ अच्छी और हौसला अफजा नहीं है, दो के सिक्योरिटी इदारे अपने तौर पर काम कर रहे हैं, बट ये जो कल हमने देखा है तहरीक इंसाफ के एक कारकुन आज़ाद उम्मीदवार इनफैक्ट रेहान ज़ेब खान साहब का कत्ल हुआ, फिर उसके बाद उससे पहले हमने देखा पीपल्स पार्टी और फिर तहरीक इंसाफ की एक रैली के ऊपर भी हमला हुआ। इस सारी सूरत हाल में ऑब्वियसली ये भी एक थ्रेट तो है इंतखाबात के सारे प्रोसेस में। हाँ ये तो है, और ये पहली दफा नहीं हो रहा है, आपके इंतखाबात में पहले भी इस किस्म की चीजें होती रही। 2013 का अगर आपको इलेक्शन के याद होगा, इस तरह से जो है उन पे सियासी पार्टियों के जलसों में भी हमले हुए थे। तो ये एक है बदकिस्मती है और इसको ख़त्म होना चाहिए, लेकिन इसकी वजह से आप इंतखाब मुलतवी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप इसी तरह करते रहे एक वाक़यात को लेके, उसको नहीं होना चाहिए। मैं सही कहता हूँ कि ये हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि जो कार्रवाई है इसमें रोकथाम होनी चाहिए, लेकिन इसको जवाज़ नहीं बनाना चाहिए कि इंतखाबात को मुलतवी कर दिया जाए, क्योंकि इससे बदतर हालात में इस मुल्क में इलेक्शन हो चुके हैं। आपको याद होगा 2008 के इलेक्शन जो हुए थे सिर्फ एक महीने के लिए पोस्टपोन हुआ था, जब साहबा का जो है असैसिनेशन हुई थी, तो उसके बाद जो है उससे एक महीने बाद आपके इलेक्शन हो गए थे, और उसमें भी जो है इस किस्म की तशद्दुदी कार्रवाइयाँ होती थी, नहीं होनी चाहिए। मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये सही है, लेकिन इसको एक जवाब नहीं बनाया। ठीक है, इलेक्शन आप कह रहे हैं टाइम पे नहीं। अच्छा जाहिद साहब, हम जो इससे पहले पार्टीज कॉन्फ्लिक्ट और फिर उसमें एस्टैब्लिशमेंट की हम बात कर रहे थे कि उसको एक मौका मिलता है कि वो अपना रोल प्ले करे, जो कि डेमोक्रेसीज में नहीं होना चाहिए, एक लिमिटेड होना, इनफैक्ट अपने कॉन्स्टिट्यूशनल जो मैंडेट्स हैं उससे बाहर नहीं निकलना चाहिए किसी भी इदारे को। यू राइट। दूसरी जानिब हमें याद है जब खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे तो उस वक्त बार बार कुछ बड़े सीनियर कॉलमिस्ट थे और बड़े सीनियर जो लोग टेलीविजन के ऊपर भी आके कहते थे कि अब इनको आम माफ़ी का ऐलान कर देना चाहिए, इनको इस नफरत की सियासत को छोड़ देना चाहिए। और ये सिलसिला तकरीबन 2 साल 2.5 साल तक जो लोग मुख्तलिफ उस गवर्नमेंट के अंदर कॉमेंट करने वाले थे, तजिया करते हुए ये कहते रहे, क्योंकि उस वक्त भी ऐसी ही फिजा थी कि जेल में डाल लो, पकड़ लो। अब जब नया इलेक्शन आ रहा है और लोग कह रहे हैं कि लगता है कि शायद मियां साहब दोबारा हुकूमत में आ जाएं, तो इस सिचुएशन को देखते हुए क्या अब भी वही रेपिटेशन हम देखेंगे? क्या मियां साहब से या आने वाले अगले प्राइम मिनिस्टर जो भी हों उनसे आपको मुख्तलिफ बिहेवियर एक्सपेक्ट करते हैं? क्या पॉलिसी हो, हम इस जुमूद से कैसे निकलें? क्योंकि बहरहाल निकालना तो इन्हीं सियासतदानों ने है जो सियासत कर रहे हैं इस वक्त। नहीं, बिल्कुल सही बात है। ये जो आज कुछ हो रहा है उसमें इमरान खान साहब का बहुत बड़ा कसूर है। उन्होंने पार्लियामेंट को मजबूत नहीं करने की कोशिश की। जैसे पहले मैंने कह चुका हूँ कि उन्होंने सारा दारोमदार उनका जो है एस्टैब्लिशमेंट की सपोर्ट के उस पे बैसाखी पे था उनका, उसके बगैर वो चल नहीं सकते थे। ये तो हकीकत है, लेकिन बात ये है कि अब जो कुछ हो रहा है वो तो उसी चीज का तसलसल हो रहा है। ठीक है, कैरेक्टर्स का जो है एक रिवर्सल हुआ है कि पहले कैरेक्टर फेवरेट थे वो अब अताब का निशाना है, और जो पहले जो अताब में थे वो अब आपके जो है वो एक लिहाज से सबसे बड़े फेवरेट बन गए। तो मसला ये है कि ये गेम जो खिलाने वाले हैं वो उन्होंने पाकिस्तान की सियासत को तबाह करके रख दिया। अगर फर्ज की ये चीजें लोगों छोड़ दी जाए तो जो लोग भी इलेक्ट होकर आते हैं उनको तय करना चाहिए, पार्लियामेंट के अंदर जो चीजें तय होनी चाहिए, तो वो जो है वो कहीं और होती हैं। मतलब आप तमाम सियासी पार्टियां जो हैं जब भी इख्तिदार से बाहर होती हैं तो वो जमहूरियत का नारा लगाती हैं, लेकिन जब इख्तिदार में खुद होती हैं तो फिर वो तमाम ठीक है। अच्छा सर, थोड़ी अगर हम पार्टी पॉलिटिक्स के ऊपर आ जाए, बिलावल भुट्टो के हवाले से मैं आपका कमेंट चाहता हूं। द काइंड ऑफ पॉलिटिक्स ही इज डूइंग, हम कल भी डिस्कस कर रहे थे, बयानात की हद तक बड़ा आई कैचिंग उनका बिहेवियर है, उनके बयानात हैं, बड़ा लोग उनको सराहते हैं कि जी बड़े मेच्योर बात करते हैं पॉलिटिकली। लेकिन दूसरी जानिब हम अगर उनकी पार्टी की कारकर्दगी की बात करें तो नून लीग उन्हें कहती है कि आप सिंध की 3 टर्म्स की कारकर्दगी 15 साल की देख लें और पंजाब की देख लें, और क्या आप कराची लाहौर वालों को कहते हैं कि चाहेंगे कि वो कराची जैसा हो जाए? तो ऑब्वियसली लोग कहते हैं कि नहीं, कराची में बहुत ज्यादा मसाइल हैं। बिलावल की पॉलिटिक्स को आप कैसे देख रहे हैं? क्या ये वो पॉलिटिक्स है जिसके बाद बिलावल डिजर्व्स टू बी द प्राइम मिनिस्टर?
देखिए, अब तो मैं इस तरह से नहीं कह सकता, ये तो आवाम का काम है कि किसको मुंतखब करते हैं। अगर वो समझते हैं कि बिलावल सही यानी उनके तवक्कात पूरे नहीं कर सकता, तो यकीनी तौर पे उसको वोट, उनको हक है कि उसको वोट ना दें। लेकिन बात ये है कि ये हमारी सियासत में जो एक चीज़ अगर आप देखें कि जब इंतखाबात करीब आते हैं तो ऐसे वादे किए जाते हैं जो कि नामुमकिन होते हैं पूरे करने। सियासी पार्टियों के अब जरा उठा के देख लें, कोई किसी भी एक जिसको कहते हैं उनके प्रोग्राम जो है अगर आप उठा के देख लें, उसमें नारेबाजी के अलावा कुछ भी नहीं है। ठीक है, एक मैनिफेस्टो निकाल देते हैं सारी पार्टियां, क्योंकि ये एक रिक्वायरमेंट है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, लेकिन मसला ये है कि क्या कभी उस पर अमल किया? मेरे ख्याल किसी सियासी जमात ने आके इक़्तिदार में उस पर अमल नहीं किया। एक पॉपुलर स्लोगन तो देना बहुत आसान है कि हम मुफ्त बिजली दे देंगे, मुफ्त जो है गैस दे देंगे, लेकिन क्या हकीकत में ये कर सकते हैं? जो असल मसले मसाइल हैं मुल्क के अंदर, उस पर कोई संजीदगी से बात नहीं होती, चाहे वो बिलावल साहब हो, चाहे वो नवाज शरीफ साहब हो। इस वक्त पीटीआई तो पूरे चीज़ों से बाहर है, तो उनकी इजाज़त भी नहीं है कि वो अपनी बात कर सके। तो मसला ये है कि इन तमाम चीज़ों को एक हद तक आप वही देखेंगे कि लोगों को यकीन उठता जा रहा है इस पूरी जो प्रोसेस पे, क्योंकि जो नारे लगते हैं उनके हकीकत से कोई दूर दूर तक वास्ता नहीं होता है। अब मुझे बताइए कि क्या मुल्क के सारे मसाइल जो हैं मोटरवे बनाने पे है? किसी ने आज तक कोई बात नहीं करता है कि तालीम के हम के मैदान में कितने पीछे रह गए। बात नहीं करता है कि इस वक्त मुल्क के अंदर एक और बहुत बड़ा मसला है, वो कि आबादी का जिस तरह से एक्सप्लोजन हो रहा है, जो है आप मुल्क को किस तरह से चलाएंगे, कोई इस पे बात करता है? कोई नहीं करता है। वैसे आई वाज ग्लैड कि कम से कम एक पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में, नून लीग ने लिखा है ये आबादी वाला फैक्टर, तो मुझे अच्छा लगा कि कम से कम इदराक है। अब आप वाली बात है, अगर अमल भी हो जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। एंड ऑफ कोर्स हम मंशूर बनाने तक तो हम रहते हैं, लेकिन जब अमल का वक्त आता है तो सभी पार्टीज यकीनी तौर पे मायूस करती हैं। आवाम के लिए क्या है सर, केयर टेकर सेटअप जाता नजर आ रहा है, रात को पेट्रोल बम गिर गया एक और आवाम के ऊपर। व्हाट डू यू थिंक, क्या आवाम इस सारी सिचुएशन के अंदर आर दे गोइंग टू एक्सप्रेस देयर इमोशंस एंड फीलिंग्स थ्रू देयर वोट ऑन 8th of February? आपको लगता है कि नहीं, शायद इस दफा आवाम इतना सामने ना आए? आपकी क्या फीलिंग है, आपका क्या? इस वक्त केयरटेकर हुकूमत है, वो किसी पार्टी की हुकूमत उस तरह से नहीं है। एक तो केयरटेकर हुकूमत जो है जहाँ पे सारी चीजें यानी हमारी जो जमहूरी तकाज़ों से पूरी नहीं होती हैं, उससे इसी की एक मिसाल केयरटेकर हुकूमत है। इस केयरटेकर हुकूमत का एक मकसद होता है, कॉन्स्टिट्यूशन में ये था कि उनको उनकी सिर्फ एक जिम्मेदारी है कि सुपरवाइज करें कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो। लेकिन हमारे केयरटेकर जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो तो पता नहीं तमाम हुदूद पार कर चुके हैं। वो तो ऐसा लगता है कि वो एक मुस्तकिल प्राइम मिनिस्टर है, हर चीज़ों पे उनका बयान आता है। मैं कल परसों मैंने बयान देखा कि सियासी पार्टियों पर तनकीद कर रहे थे कि जो है वो उनके जो माशी या इक़्तिसादी जो पॉलिसी और या उनका जो इलामिया है वो जो है सही नहीं है, तो उनको हक नहीं पहुंचता है कि किसी की तनकीद करें। मेरा ख्याल ये है कि जो इस मुल्क में सबसे बड़ी बदकिस्मती है कि कोई भी अपने कॉन्स्टिट्यूशनल दायरे कार में नहीं रहता। बिल्कुल ठीक, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, आपने हमें ज्वाइन किया और जावेद हुसैन साहब अपना तज़िया हमारे सामने रख रहे थे। तमाम इदारों को अपने आइन और कानून के मुताबिक जो इख्तियारात गिवन है उनके अंदर रहकर काम करना होगा, उसी सूरत में हकीकी डेमोक्रेसी आएगी और पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। जाहिद साहब का ये कहना था। हमें ब्रेक पर जाना है, लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले पंजाब में जी आपको पता है 6 से 9 फरवरी तक तातील का ऐलान कर दिया गया है। तमाम निजी और सरकारी स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद रहेंगी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब ने कहा है कि आम इंतखाबात के तनाजुर में छुट्टियां दी गई हैं। स्कूलों में सुबह 9:30 बजे तक की जो टाइमिंग है 3 फरवरी तक लागू रहेगी और उसके बाद फिर 6 से 9 फरवरी तक। आप जब तक ये बता नहीं, मैं कैलेंडर खोल के देख रहा हूँ कि ये तो 6 to 9 नहीं बनता हसन, ये तो 10 और 11 भी ऐड हो जाएगा सैटरडे संडे। ओह वाओ, सो लॉन्ग वीकेंड, देयर इज जस्ट वन डे टू वर्क ऑन मंडे। वो माशाल्लाह हमारे सरकारी वैसे ही साथ मिला लेते हैं। आई विश मैं 5 फरवरी की छुट्टी है, 5 फरवरी की भी छुट्टी है। ओह माय गॉड, सो यू गॉट अ होल। उधर से स्नोफॉल भी हो रही है, मुझे लगता है ज्यादा प्रेशर पड़ेगा। हम नहीं प्रोवोक करे, हम इनकरेज नहीं कर रहे, घर बैठे। नहीं मैं कर रहा हूँ, जाए निकले एंजॉय करें, लेकिन वोट जरूर डालिएगा। हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। ब्रेक के बाद वापस आ गए। अब आपको दिखाएंगे हमारा सेगमेंट मेरा पाकिस्तान, जिसमें फैरा फैज आज हमें दिखा रही हैं बरकत अली इस्लामिया हॉल, जहां पहली बार बरे सगीर के मुसलमानों के लिए अलग वतन का तसव्वुर ज़ेरे बहस आया था। देखते हैं आज का सेगमेंट।
ناظرین آج میں آپ کو لے کر آئی ہوں ایک ایسی جگہ پر جہاں پر برِ صغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کے باقاعدہ منصوبے کو زیر بحث لایا گیا تھا. میں بات کر رہی ہوں تاریخی اہمیت کے حامل برکت علی اسلامیہ ہال کی. تو آئیے اندر چلتے ہیں, آپ کو اس ہال کا وزٹ کراتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اس کی ہسٹری کے بارے میں بھی جانتے ہیں. وعلیکم السلام, آپ کیسی ہیں؟ ٹھیک میں بالکل ٹھیک, اللہ کا شکر. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں نجم ثاقب صاحب جو ڈائریکٹر ہیں کنزرویشن پلاننگ کے. تو ان سے آج ہم اس ہال کی تاریخ کے بارے میں جانیں گے. سر سب سے پہلے میرا آپ سے سوال یہ ہوگا کہ یہ جو برکت علی خان صاحب ہیں یہ کون تھے؟ The history goes back to 1800s میں. You come back into 1880s میں جب سید علی یہاں پر آئے اور انہوں نے یہاں پہ لاہور میں آئے اور یہاں پہ انہوں نے دیکھا اور اس کے بعد they were talking about two nations اور اس کے بعد باتیں شروع ہو گئی تھی. گو کہ اس وقت تھیری ابھی نہیں آئی تھی لیکن they were talking about. تو اس میں انہوں نے یہاں پہ ایک چیز کی بنیاد کی کہ there should be place where they should be sitting together. اچھا سر, جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا ینگسٹرز کا, تو ان کو بیسکلی نہیں پتا برکت علی خان صاحب ہیں, ان کے بارے میں نہیں پتا. تو اگر میں ان کی پرسنالٹی کے بارے میں آپ سے پوچھوں تو کون تھے وہ, ان کا خاندان کیا تھا اور کس طرح سے وہ اتنے اثر و رسوخ والے بنے تھے؟ بہت سے ایسے لوگ تھے جنہوں نے پاکستان بنانے میں they have done a lot of contributions and برکت علی and their family was one of those ones جنہوں نے خاموشی سے ایک چیز بنائی جس میں then gatherings ہوتی رہی اور اس کے بعد پھر یہ الٹیمیٹلی چلتے رہے. کیونکہ اور جسے کہیں کہ جی انہوں نے بہت اس تھا لیکن but the main thing was they have given the space, اور ایک اسپیس بھی پرووائڈ کر دینا ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے. اس کے ساتھ بہت ساری ادھر کی اسپیس بھی تھی, ادھر کی اسپیس بھی. تو بعد میں الٹیمیٹلی جب آپ کو پتہ ہے پارٹیشن کے بعد لوگوں نے پھر وہ متروکہ املاک کے اندر وہ آتی گئی, لوگوں نے کہ ادھر بنا لی ادھر بنا لی. So but one thing is that at least the government has taken the initiative to basically give the life to these buildings. A large majority لوگ ہوں گے جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ where is برکت علی ہال. اچھا, ابھی جس جگہ پر ہم دونوں بیٹھے ہوئے ہیں یہ جو جگہ ہے یہ بیسکلی کس پرپس کے لیے استعمال ہوتی تھی؟ It was a place جہاں پہ آپ کے عابدین لوگ بیٹھتے تھے اور آ کے جو اسکالرلی پیپل they talk about کہ why we need پاکستان. کیسے لوگوں نے اس ٹائم پیریڈ میں اپنی ریولوشنائز ہوئے, لوگوں کو موٹیویٹ کیا فار انڈیپینڈنس اینڈ ٹو نیشنس. سو آئی تھنک اب جنریشنس کو شاید پتہ بھی نہیں کہ ہمارے بڑوں نے کیا قربانیاں دی ہیں اور کیسے یہ ملک حاصل کیا گیا. بالکل ایسا ہی ہے. تو سر ابھی وزٹ بھی کرتے ہیں جی, میں آپ کو اور ساتھ ساتھ تاریخ کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں. تو سر میں نے ہسٹری میں پڑھا ہے کہ محمد علی خان صاحب جو تھے ان کو انگریز دور میں بہت سارے عہدے ملے تھے. تحصیلدار تھے اور ان کے پاس آف کورس ہی واز ون آف دا نوٹیبل فیملیز تھیں. ایک عام آدمی میں یہ سکت نہیں ہوتی کہ وہ کوئی ایسا ہال بنا کے دے سکے. اس بلڈنگ میں ہسٹوریکلی جہاں پہ ہم موو کر رہے ہیں یہ مین پلرز تھے اور ایک چھوٹا سا یہ اوپر ایریا تھا اور باہر کا ایک ٹیرس تھا جس میں آف کورس بلڈنگ کے اندر باہر بیٹھ کے دیکھنے کے لیے بھی دا پیپلز تاکہ اس میں بیٹھتے تھے. اور سیڑھیاں یہ سائڈ سے اوپر جا رہی تھی. جس سیڑھی پہ ہم لوگ چل رہے ہیں دس از سم تھنگ نیو وی ایڈیڈ, اور اس کو ہم اپنی ٹرم میں یہ کہتے ہیں یہ ریورسبل ہے. اینی ٹائم if we would like we can remove it and it is not going to disturb the main character of the building. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں this is not attached to any other building. اسی طرح ہمارے پاس یہ باہر بالکونیز ہیں. So now this space is ready to be used as a kind of cafe. سر اگر محمد علی کی بات کریں کیا پیشن ہوگا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ انہوں نے یہ جگہ بھی ڈونیٹ کی, انہوں نے مسلمانوں کے لیے بڑھ چڑھ کے بہت زیادہ کام کیا تھا. آج کے دور میں آج آپ کے پاس پیسے ہوں گے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کوشش کریں گے چل میں ایک بزنس سیٹ کر لوں, میں ایک گھر بنا دوں, میں یہ کر لوں, ایک ٹور کر لوں. بٹ تھنک اباؤٹ ہم, ہی ہیڈ دا ویلتھ اس وقت among the rulings working along with the Britishers, but yet he donated in his space, made a hall for the people, those who are working towards making Pakistan. اس ہال کی اگر میں بات کروں تو سٹارٹنگ میں اس کی پہلی اینٹ کب رکھی گئی تھی؟ 1880s میں جب سر سید واز ہیئر اور انہوں نے پھر محمد ہال کا انہوں نے ٹاک اباؤٹ یہ کیا تو اٹ اسٹارٹڈ دین, مکمل ہوتے ہوتے ارلی 1900s میں یہ مکمل ہو گیا. اس کے بعد فیملی نے اس کے پاس رکھا. پاکستان بننے کے بعد فیملیز ہیڈ اٹ اینڈ دین انہوں نے ٹرسٹ کے تحت اس کو
they handed it over to اوقاف کے پاس چلا گیا. تو پارٹیشن سے پہلے اگر میں بات کروں تو کون کون سے مسلمان رہنما تھے جنہوں نے یہاں پہ آ کے اس ہال میں خطاب کیا تھا عوام سے؟ دیکھیں نوٹیبلی تو یہ تھا کہ سر سید کا نام تو اس میں آتا ہے, اس کے علاوہ ظاہر ہے علامہ اقبال واز دیئر, کیونکہ وہ پھر اکراس دا روڈ یہاں پہ بھاٹی میں رہا کرتے تھے اور یہیں پہ ان کی شاعری بھی ہوئی, یہاں پہ گھر بھی اندر ایک منصوبہ ان کے ساتھ. سر اگر میں بات کروں وال سٹی کی تو اس کو یہ ہال جو ہے وہ کس حالت میں ملا تھا اور کب ہینڈ اوور کیا گیا تھا آپ لوگوں کو؟ 2.5 سال پہلے کی بات ہے. ان یوٹیلائز اسپیس تھی, بالکونیاں ٹوٹ رہی تھی, دروازے ٹوٹے ہوئے تھے, اندر آ کے کوئی حال نہیں تھا, چھتیں ٹپک رہی تھیں. وی اسٹارٹیڈ ٹاکنگ اباؤٹ اٹ. اس وقت سیکرٹری صاحب تھے نبیل جاوید صاحب, میں ان کا نام ضرور میں مینشن کروں گا کہ ہی ہیڈ اے ڈسکشن ود کامران اشاری صاحب, اور انہوں نے ڈسکس کیا, ہم نے کئی دفعہ آئے یہاں پہ بات کی. تو پھر دی لاٹ آف کریڈٹ گوز ٹو اوقاف ڈپارٹمنٹ, اور تقریباً کوئی یہ 2.5 کروڑ کی رقم اس کے اوپر خرچ ہوئی ہے 2-2.5 سال میں. اچھا سر, ہم جیسے بات کریں, ہم نے ہسٹری کی بھی بات کی, ہم نے پارٹیشن کی بات کی, تو اس ہال کا بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے پاکستان بننے میں امپورٹنٹلی. تو اگر میں بات کروں یا آپ سے اگر میں پوچھوں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ پارٹیشن کے بعد اس ہال کو اس طرح سے اہمیت کیوں نہیں دی گئی؟ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے ہاں بڑے ہسٹوریکل ہیں, وہ ہسٹری کی دھول میں اٹ گئیں. جیسے اقبال کا گھر تھا, اب وہاں پہ بینڈ ماسٹر بیٹھے ہوئے ہیں. سو شاید ہم لوگوں کو وہ رسپیکٹ, وہ چیزیں کہیں پیچھے رہ گئیں. سر ریسنٹلی ابھی آپ ایک ٹور بھی کر کے آئے ہیں, تو اس حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ باہر کے ممالک میں ٹورزم کو بہت پروموٹ کیا جاتا ہے, بڑی ایکٹیویٹیز ہیں وہاں کے لوگوں کے لیے, تو پاکستان میں اور خصوصاً لاہور میں ایک تو وہ ایکٹیویٹیز ہمیں کب دیکھنے کو ملیں گی؟ جو میری ٹریننگ ہوئی ہے کنزرویشن کی, وہ امریکہ میں ایجوکیشن میری وہاں سے تھی, میں نے وہاں بھی کام کرتا رہا, اٹلی میں کام کرتا رہا ہوں میں, پھر انگلینڈ میں کافی سال کام کیا ہے. اور وہاں پہ جو چیزیں ہیں وہ یہی ہیں کہ جی واٹ ایور یو ڈو یو مسٹ فوکس فار دا پیپل دوز ہو آر آئدر دا وزٹرز اور دا لوکلس, دے مسٹ گیٹ دا بیسٹ آف دا بیسٹ. اب ہم ان دا لیڈرشپ کامران صاحب اور ہم لوگ یہی کام کر رہے ہیں کہ جی تمام بلڈنگز, تمام ایریاز جہاں پہ ہم کام کریں, وی مسٹ فوکس آن دا پبلک فیسلٹیز. وی آر ورکنگ آن دیٹ ون. تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. تھینک یو ویری مچ. بہت اچھا لگا آپ سے بات. آج میں نے آپ کو اس ہال کی تاریخی اہمیت کے بارے میں بتایا. آخر میں داد دینا چاہوں گی وال سٹی کو, جنہوں نے ان تمام تاریخی عمارات کو نئی نسل کے لیے محفوظ کیا ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو پروگرام میں آگے بڑھیں, کچھ غزہ کے حوالے سے بات کریں. اس وقت عالمی عدالت کا فیصلہ ہونے کے باوجود یہ فیصلہ بے سود نظر آتا ہے. غزہ میں اسرائیل کے وحشیانہ حملوں میں مزید شدت آ گئی ہے. صہیونی فوج نے غزہ کے رہائشی اور طبی مراکز پر بمباری جاری رکھی ہوئی ہے. اسرائیلی مظالم برداشت کرتے کرتے مظلوم فلسطینیوں کے سروں پر مصیبت کا ایک نیا پہاڑ, ہر روز ایک نیا پہاڑ ٹوٹ رہا ہے. کچھ دن قبل آپ کو معلوم ہے عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس نے بتایا تھا کہ اسرائیلی بربریت کا شکار غزہ کے مصائب پر بولتے ہوئے جب وہ بات کر رہے تھے, انفیکٹ تو ہی سٹارٹڈ کرائنگ, رو پڑے تھے. جنیوا میں غزہ ہیلتھ ایمرجنسی کے اجلاس میں غزہ کے بارے میں بولتے وقت جو ڈی جی ہیں ٹیڈروس, ان کا گلا رند گیا ایسے لگتا ہے. اپنے خطاب کے دوران چند لمحوں کے لیے خاموش رہے اور کہا کہ کوشش کے باوجود میرے پاس کہنے کو الفاظ نہیں ہیں, یہ حالات ناقابل بیان ہیں, بیان نہیں کیے جا سکتے. واضح رہے یہاں پر کہ 7 اکتوبر سے اب تک جو اسرائیلی حملے ہیں اس میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 26,500 سے تجاوز کر چکی ہے, جبکہ 65,000 سے زائد افراد اب تک زخمی بھی ہوئے ہیں. ہم نے اسی پہ بات کرنی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسانیت سوز واقعات ہیں جو مسلسل جاری ہیں. بالکل, اور روز نئی فوٹیجز, نئے ویژولز جو ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں دل دہلا دینے کے لیے کافی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی وہی معاملات ہے کہ خاموشی ہر طرف چھائی ہوئی ہے, کوئی اس پر ایکشن اس طرح سے نہیں لیا گیا. خالد المینا صاحب صحافی ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت گہری نگاہ رکھے ہوئے ہیں ان تمام تر معاملات کے اوپر. بہت شکریہ خالد المینا صاحب کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ جو مناظر ہم دیکھ رہے ہیں اور جن حالات و واقعات کا ہم ذکر کر رہے ہیں کچھ نئے نہیں ہیں, جتنی ہم بات کریں اس پہ کم ہے, اور روز ہم یہی بات کرتے ہیں اور اسی حوالے سے ڈسکشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو خاموشی ہے یہ کب تک ایسے ہی رہے گی اور کب تک بیچارے فلسطینی ان تمام تر مظالم کو برداشت کرتے رہیں گے. یہ خاموشی جو ہے اٹ از ویری اسٹرینج, یہ پوری دنیا خاموش ہے, اسپیشلی ویسٹرن نیشنز.
انہوں نے سیز فائر کو ویٹو کیا امریکہ نے. پھر کوئی لوگوں نے سم آف دا کنٹریز اس کو انہوں نے ایبسٹین کیا. ایوری ڈے جیسا آپ نے کہا کہ مناظر، یہ پکچرز، یہ ڈسٹرکشن، یہ سب ہو رہا ہے، سویلین ٹارگیٹس. آج میں نے صبح ایک کلپ دیکھا کہ یہ بیچارے فلسطینیوں کو انہوں نے کپڑے نکال کر انہوں نے ڈریگ کیا اوور دا سینڈ اینڈ اوور دا راکس. انفارچونیٹلی پوری ویسٹرن ورلڈ، اگر میں پوری ویسٹرن ورلڈ نہیں ایکسیپٹ 1 or 2 کنٹریز لائک آئرلینڈ اور اسپین، باقی سب اسرائیل کے ساتھ ہے. تو میرے خیال میں یہ فرام ٹیکٹیکل اور ریجنل کانفلکٹ میرے خیال میں ٹورڈز دینی کانفلکٹ ہو رہا ہے. ایک سینیٹر کل بھی رات کو انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں جینوسائیڈ ول کنٹینیو. اور سمجھ میں نہیں آتا. اگر آپ مجھے پوچھیں، میرے خیال میں کوئی اینالسٹ دنیا میں نہیں ہے جو کہہ سکتا ہے کہ وائی از دس گوئنگ. خاموشی فرام آل سائڈس. انفارچونیٹلی OIC نے بھی کچھ نہیں کیا، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیے. ساؤتھ افریقہ نے ایک کافی اچھا سٹیپ کیا ہے، بٹ دین اگین دی انٹرنیشنل کورٹ جو تھے انڈر پریشر انہوں نے. تو خالد صاحب، آپ since you understand the dynamics of Middle East، آپ اس کو کور کرتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے، یہ پھر معاملہ ایسے کیا چلتا رہے گا؟ کیا اسی طرح اب تو ظاہری طور پر ہی کوئی وار کرائمز رہ نہیں گئے ہیں. اسرائیل نے ایسی ایگزامپل سیٹ کر دی ہیں کہ آنے والے وقت کے اندر اگر خدا نہ خواستہ ایسی کوئی صورتحال ہوئی تو یہ باقی ممالک بھی زیر عتاب آئیں گے اس وقت جو اسرائیل کی بیکنگ کر رہے ہیں، اسرائیل کے پیچھے کھڑے ہیں. لیکن کیا یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا؟ آئی مین ورلڈ ہیز گاٹ نو اسٹریٹجی ٹو سیو دیز پیپل، دیز انوسینٹ ویمن اینڈ چلڈرن. Something has to break up. میرے خیال میں ویسٹ بینک میں کوئی انتفاضہ ہوگا یا اپرائزنگ will happen. انہوں نے کہا کہ ہم 2 ہفتے میں پیپل آف غزہ، بس ریممبر پیلسٹینین ریزسٹنس از این آئیڈیالوجی. یہ اوپریسڈ لوگ ہیں. حماس، انہوں نے they use the word حماس ٹیررسٹ، پورے نیریٹو کو انہوں نے چینج کیا. that's why they are standing. لیکن میرے خیال میں something has to give. اب سمجھ میں نہیں آتا کیا ہو رہا ہے. all the political parties جو یورپ میں ہیں وہ ان کو سائڈ کر رہے ہیں. آپ دیکھیں ہیں کہ اکراس دا بورڈ سینیٹرز امریکہ میں they don't care. جیسے کہ فلسطینیوں، عرب یا مسلم بلڈ جو ہے it is very cheap. I have no idea. میں خود پریشان ہوں، نیند حرام ہوا کہ رات دن سوچ رہا ہوں کہ why is this being quiet. behind the scenes کافی ڈپلومسیز ہو رہے ہیں، لیکن at least something should be done. So پچھلے کچھ دنوں میں ایک تو ہم ورلڈ بینک کے اس فیصلے کی بھی بات کریں، ساؤتھ افریقن رول کی آپ نے بات کی، اس کے ہونے کے باوجود پھر کچھ عجیب و غریب قسم کی نان سینس کائنڈ آف تجاویز بھی آ رہی تھیں اسرائیل کی جانب سے کہ ان کو کسی آئیلینڈ پہ بسا دیا جائے، یہاں سے نکال دیا جائے. forgetting this whole scenario کہ کوئی 7-8 دہائیوں سے یہ لوگ اگر لڑ رہے ہیں تو اس کا مسئلہ صرف زمین نہیں ہے، آئیڈیالوجی ہے، جیسے آئیڈیالوجی کے لیے وہ لڑ رہے ہیں جو ان کا ایکچولی مقصد ہے. تو اس کے باوجود پولیٹیکلی انڈرسٹینڈنگ کیوں نہیں ہے اسرائیل کے اندر اس بات کی کہ وہ طاقت سے نہیں دبا سکتا ہے اس نیریٹو کو جو لے کے فلسطینی چل رہے ہیں؟ It will not. آپ اگر دیکھیں گے ساؤتھ افریقہ میں اپارٹھائڈ چلے گیا. After 150 years Hong Kong went back to China peacefully. یہ کر نہیں سکتے ہیں جو افریقہ میں کولونلسٹ. I have a feeling یہ کافی ڈارک ڈیز ہیں. God has written, خدا نے اپنے پر یہ ڈالا ہے، یہ ہماری ٹریجڈی ہے. بٹ آئی تھنک سم تھنگ ول کم آؤٹ. جیسے فرعون چلے گئے، جیسے ہٹلر چلے گئے، جیسے دوسرے لوگ چلے گئے، ان کا زوال ہوگا. سم تھنگ ہیز ٹو گیو. لیکن ان دا مین ٹائم جس نے اپنے کہا جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہیں، جو بچے مر رہے، اب تو 30,000 تک پہنچ گئے اینڈ دے آر گوئنگ آن اینڈ آن. ایک چیز اس میں ریویل ہوا جو عرب ورلڈ میں اور مسلم ورلڈ میں یہ لوگ گانا گاتے تھے کہ ویسٹرن لبرل ویلیوز، ہیومینیٹیرین آئیڈیز، یہ سب ٹوٹ گئے، سب کانچ کی طرح ٹوٹ گئے، بلیو می. اور پورے اکراس دا ورلڈ اینڈ ناٹ ان اونلی کہ ہمارے ریجن میں آپ دیکھیں کہ امریکہ میں 66% آف اکیڈیمکس آر ناؤ سیئنگ کہ پیلسٹائن کو 2 اسٹیٹ سولوشن چاہیے. کبھی نہیں ہوتا تھا. ناٹ مور دین 5 or 6%. تو مے بی گاڈ ہیز ہز ویز. واللہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. آئی ایم ٹرائنگ ٹو اینالائز کہ لوگوں کے ساتھ بیٹھنے یہ کیوں ہو رہا ہے. لیکن آئی تھنک ان کو کافی روپ مل رہی ہے
and they will hang themselves. But in the meantime, جیسے آپ نے کہا واللہ آج میں ایک کلپ دیکھا تو رونا آیا میرے کو صبح سے. The treatment یہ جو so called western values, میرے خیال میں اسرائیل is the last outpost of colonialism. آخری اڈا ہے ان کا to do this. And I think this has been done because کبھی دنیا میں ایسے نہیں ہوا کہ across the world لوگ نے کرٹیسائز کیا. لیکن آپ نے ابھی ہیومینٹی کے جو حوالے سے بات کی کہ یہ جو وہاں پر پورا ویسٹرن ورلڈ چاہے ہر پوری دنیا کے اندر یہ راگ الاپتے رہتے ہیں کہ انسانیت ہو, ہیومینٹی ہو, ان ساری چیزوں پہ انہوں نے بار بار بات بھی کی ہے, لیکن انفارچونیٹلی جس طرح ہاسپٹلس کے اندر گھس کر لوگوں کو مارا جا رہا ہے, شہید کیا جا رہا ہے ان کو, اور جس طرح ہم کھلے عام مناظر دیکھتے ہیں, اور بعد میں یہ جو پوسٹ اس ساری صورتحال میں کہ کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں, بچے ہیں, بزرگ ہیں, دیگر خواتین ہیں, پریگننٹ خواتین ہیں, یہ جو سارے مناظر دیکھ رہے ہیں, کیا آپ کے خیال میں جو ویسٹرن ورلڈ کے اندر جو آوازیں اٹھ رہی ہیں یہ بھی اس حد تک ان کا بھی امپیکٹ نہیں آ رہا ان پولیٹیکل یا ڈپلومیٹک ویز کے اوپر کہ اس پہ بھی کوئی ایکشن لیا جائے جو لوگ اندر سے آواز اٹھا رہے ہیں ان تمام تر کرائسس کو دیکھ کر؟ اندر سے آواز اٹھا رہے, لیکن آپ دیکھیں امریکہ میں جو بھی پرو پیس پرو جسٹس ہوتا ہے ان کو لوگ اینٹی ٹیررسٹ یا حماس سپورٹر کہتے ہیں. اور آپ دیکھیں ان کے خود کے, آپ دیکھیں یہ رشی سناک کیا کیا الٹی سیدھی بات کر رہا ہے. ادھر ٹرمپ جو کینڈیڈیٹ ہے اس نے کہا کہ آؤ اسٹاپ دس, لیکن پبلک فار دا فرسٹ ٹائم لوگ ہیو بیکم اویئر, ان کو معلوم ہوا ہے کہ جو ہو رہا ہے غلط. اور میں نے کل ایک یورپین جرنلسٹ نے کہا کہ انٹرویو کروں گا, میں نے کہا نہیں, میں اتنے یعنی دیر از نو نیڈ, کیونکہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا مین اسٹریم میڈیا ہیز اوائڈڈ. آپ اگر دیکھیں گے مور دین 25 to 28 یورپین جرنلسٹ امریکن جرنلسٹ ہیو بین فائرڈ کیونکہ انہوں نے حق کی بات کی. یہ میں گوروں کی بات کر رہا ہوں, وائٹ پیپل. سسٹمیٹک آرگنائزڈ وے کہ یہ ہم جو ہو رہا ہے غزہ میں will not come to the public. اور مہدی حسن جیسے بڑے ٹی وی پریزنٹرز کو آن سکرین چھوڑ کے جانا پڑا just because of such pressures. نہیں, ڈیوڈ ہرسٹ جو ہے who is Jewish, other Jewish, کرس ہیجز جو ہے he is a priest, former priest, نیویارک ٹائمز کے, یہ سب لوگوں کو وائٹ پیپل اسکائی نیوز میں ایک خالد صاحب what's in their mind? I mean ہر طرف سے سگنلز تو ان کو آ رہے ہیں, امریکہ خود کو ڈیموکریسی کہتا ہے, پیپل آر آن اسٹریٹس. لنڈن کی بات کریں, لنڈن کی اسٹریٹس مطلب they were like flooding with the people, اور اسی طرح پورے یورپ کی بھی بات کی آپ نے except 2-3 countries. تو پھر اس کے مائنڈ میں چل کیا رہا ہے؟ I mean politically اس کو شکست ہو رہی ہے, نیریٹو کے پوائنٹ آف ویو سے everybody knows کہ یہ جو اس کی ڈیموگرافی ہے یہ چینج نہیں کر سکتے ہیں, دنیا تاریخ سے واقف ہے. تو پھر اس کے ذہن میں چل کیا رہا ہے؟ صرف طاقت کا زوم اور امریکہ کا بیک اپ یا کچھ اور؟ وہ سوچ رہے ہیں کہ عرب ممالک and others will give in and agree. اب تو یہ اور سسٹینڈ ایفرٹس ہو رہے ہیں کہ 2-state solution. پرسوں کیمرون نے بھی کہا, لیکن we cannot believe them. یعنی یہ جو ہم لوگ پہلے دیکھتے تھے ایون آپ کے ملک میں اور سب جگہ کہ ڈیموکریسی یہ سب جھوٹ ہے, یہ سسٹینڈ colonialism. اب تک colonialism چل رہے ہیں, ہم لوگ کو نیچ دیکھتے ہیں, they look down upon us. سمجھ گئے. لیکن I have a feeling, God willing انشاءاللہ, کہ یہ جو انہوں نے کاؤنٹر میجرز کیے وہ کنفرنٹ کیا اسرائیلیوں کو. اب تک ابھی دیکھیں 3 مہینے بامبنگ کر رہے ہیں رائٹ اینڈ لیفٹ, ویسٹ بینک میں بھی مار رہے ہیں. تو بس خالد صاحب وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے یہ بات کہنی آسان ہے, بٹ وین وی آئی مین تھوڑا سا امیجن بھی کریں کہ آپ اس ایریا میں رہ رہے ہیں دیٹ از بینگ بامبڈ, تو بچوں پہ کیا گزرتی ہے. میں نے آج جو میں نے کلپس دیکھے واللہ یو آر رائٹ فار اس, جیسے کہتے ہیں یہاں آپ کے ہاتھ جس کے آگ میں ہے یا پانی میں, it's a big difference. لیکن یہ لوگ ٹائم ہمارا ختم ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائیں, انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی اور ہم اپنی کیپیسٹی میں اس پہ بات کرتے رہیں گے. ونس اگین وی پرے ٹو اللہ یہ مسائل فلسطینیوں کے جلد حل ہوں, اور ایک پیج پہ رہتے ہوئے مسلم ممالک کو دے شوڈ اسٹینڈ دا وے پیلسٹینینز ڈیزرو, تاکہ یہ مسئلہ حل ہو. ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو پروگرام کے دوسرے حصے میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اب وقت ہوا چاہتا ہے سفر ہے شرط ہمارے سیگمنٹ کا. وقار ملک آج رقصاں ہیں مختلف بچوں کے ساتھ. یہ چمکتے بچے ہنزا کے ایک اسکول کے ہیں اور یہ اسکول بے مثال ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. شان وطن جایا
آج آپ کو میں ایک بہت حیران کن سٹوری، بہت ہی حیران کن، بہت ہی خوبصورت کہانی جو ہے وہ بتانے جا رہا ہوں. میرے ساتھ امین صاحب کھڑے ہیں. امین صاحب ایک اسکول چلا رہے ہیں، یہ اور ان کے دوست مل کے، جو کہ یہ جو پیارے پیارے بچے ہیں، پیارے پیارے لوگ ہیں، ان کے لیے ہے. امین بھائی آپ بتائیے گا کہ یہ آپ کو اسکول چلانے کا، اسکول کا آئیڈیا بنیادی طور پہ کیسے آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے وقار بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ آئے ہمارے پاس اور ہمارے بچوں کو ساتھ ملے. تو آئیڈیا ہمیں یہاں سے آیا کہ میں خود بھی ڈفرینٹ ڈیبل پرسن میں شامل ہوں. تو ہم نے یہ سوچا کہ ہمارے ساتھ جو بھی واقعات ہو گئے ہیں، لیکن ہمارے جو بچے ہیں ان کے مستقبل تھوڑا اچھے ہو. آپ کا بازو کا میرا بازو بھی کٹ چکا ہے ایک حادثے میں، اس سے آپ کو احساس ہوا کہ ہاں جی ان کے لیے بھی کرنا چاہیے جتنے بھی ایسے لوگ ہیں. تو اس لیے ہمارے ساتھ یہ دولت بھائی، ہماری سسٹر ہے سمینہ، اور شکور، نظیم بھائی اور شاہد بھائی، ہم سب نے مل کے یہ سوچا کہ ہم کوئی اچھا کوئی ادارہ بنائیں تاکہ ان بچوں کے مستقبل بن جائے. اس لیے ہم نے یہ اسکول تقریباً یہ 3 سال سے چلا رہے ہیں، اور ہمارے پاس اس وقت کوئی تقریباً 35 اسٹوڈنٹ ہیں جو ہم اپنے مدد آپ کے تحت یہ اسکول چلا رہے ہیں. ناظرین بات یہ ہے کہ آپ کو فنڈنگ کے لیے بھی بہت سے لوگ، بہت سارے ادارے اپروچ کرتے ہیں، لیکن بہت ساری ایسی سٹوریز ہوتی ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو شاید یہ کہتے بھی نہیں ہیں اور اپنے طور پہ کوشش کرتے ہیں یہ معاملات. لیکن اگر ہم نظر رکھیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کون لوگ جو ہیں وہ اس وقت سب سے زیادہ مستحق ہیں، کون لوگ ہیں جو سب سے خوبصورت کام کر رہے ہیں. یہ پرائیویٹ سطح پہ امین بھائی اور ان کے دوست جو ہیں وہ مل کے کر رہے ہیں. اور میں اب آپ کو کچھ بچوں سے ملواؤں گا اور کچھ باقی اساتذہ سے ملواؤں گا کہ کیسے خوبصورت یہ اسکول ہے اور کتنا پیارا اسکول ہے. سامنے راکا پوشی ہے اور اس سائڈ پہ جو ہے وہ دران پیک بھی نظر آتی ہے. تو یہ ہمارا بہت ہی پیارا ایک بچہ ہے. جی آپ کا نام کیا ہے؟ یبا سوری یہ شگوفہ ہیں بھائی؟ آپ تو یہ واقعی شگوفہ ہیں. تو مجھے بتاؤ آپ یہاں پڑھتی ہو؟ کیا پڑھتی ہو؟ سبق پڑھتی ہو؟ سبق. اچھا مجھے بتاؤ آپ کو یہاں پہ کھانے میں کیا اچھا لگتا ہے؟ خوبانی اچھی لگتی ہے؟ خوبانی اچھی لگتی ہے. اور یہ بتاؤ کہ آپ کو یہاں پہ آپ کی دوسری دوست ہیں، آپ کھیلتے ہو؟ یہ آپ کی دوست ہے، ان کا نام کیا ہے؟ ملائکہ. کیا ملائکہ؟ اوکے. آپ کھیلتے ہیں آپس میں؟ ٹھیک ہے. اور پڑھائی اچھی ہے آپ کو کون سی آپ کیا پڑھتی ہو؟ 2 کلاس میں آپ پڑھتی ہو. اچھا. اور آپ مجھے پتہ ہے آپ لوگ میوزک بھی سیکھتے ہو؟ وہ آپ کو میوزک اچھا لگتا ہے بہت زیادہ؟ آپ کیا چاہتی ہو کہ کیا بجاؤ آپ؟ سٹی بچاؤ میں. سٹی؟ اچھا آپ بجاؤ گی ابھی؟ بجاؤ. تم آتی میرا دل، تم نہ کھو بچاؤ جس کو. ارے واہ بہت پیارا گاتی ہو بھائی، بہت پیارا گاتی ہو. آپ بھی گاتی ہو؟ آپ کا نام کیا ہے؟ عائشہ. آپ کیا کرتی ہو؟ پڑھتی ہو. پڑھائی اچھی ہے؟ ہاں. ٹھیک ہے. اور مجھے بتاؤ کہ آپ کو خوبانی اچھی لگتی ہے یا سیب اچھا لگتا ہے؟ سیب اچھا لگتا ہے. آپ ان کو پڑھاتی ہیں؟ جی میں یہاں پہ ٹیچنگ کرتی ہوں، ان کو پڑھاتی ہوں. تو یہ آپ کو کیسا لگتا ہے ان بچوں کے ساتھ؟ میں سوچتی تھی کہ ان بچوں کو ہم سنبھال پائیں گے یا نہیں، لیکن ابھی تو ماشاءاللہ یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ زیادہ اٹیچ ہو گئے ہیں. تو ہمارا کہنا مانتے ہیں اور ساتھ مل کے ہم بس اس اسکول کو وہ کر رہے ہیں، کامیاب بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ایکچولی آپ کو پھر ان کی نفسیات سے بھی آپ کو آگاہی حاصل ہوگی. جی اب آپ ان کی بالکل. نفسیات سے بہتر واقف ہیں. جی ابھی بہت واقف ہوں. ہاں ٹھیک ہے. تو یہ بچے آپس میں بڑے مزے سے کھیلتے ہیں؟ جی کھیلتے ہیں آپس میں. اور پڑھائی میں بھی ٹھیک ہے؟ مطلب پڑھائی میں ہر بچے پہ آپ کو انڈیویجول علیحدہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہوگی؟ جی علیحدہ کوشش کرتے ہیں ہم. یہ جو بلائنڈ بچے ہیں یہ تو پڑھنے میں ماشاءاللہ کافی آگے ہیں، لیکن یہ جو مینٹل ڈسٹربڈ بچے ہیں اور دوسرے جو بچے ہیں
ये पढ़ाई में मतलब थोड़ा सा स्ट्रगल करनी पड़ती है स्ट्रगल उनको। करनी पड़ती है, लेकिन ये इतना अच्छा वो आगे वो पढ़ भी नहीं सकते, तो हमने सोचा है इनके लिए कोई वोकेशनल ट्रेनिंग्स वगैरह का इस्तेमाल कोई स्किल हो। जी जी, इनकी स्किल डेवलप करने के लिए। मुझे सबसे अच्छा ये लगा है कि आपने ये इनको मौसीकी की तरबियत जो है वो इनके लिए शायद एक थेरेपी भी है कि मतलब है ना, साइकोलॉजिकल, और दूसरा जो है कि मतलब ये कुछ ना कुछ सीख भी रहे हैं, जी इनके अपने बिल्कुल, लिए बहुत अच्छा है। बहुत कुछ सीख रहे हैं। एक बच्चा जो है ये बहुत मुझे शरारती सा लग रहा है, ये मुझे बार बार देख रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आपका क्या नाम है? क्या नाम है? आप मुझे बताओ, आप यहाँ पढ़ते हो? तो मुझे बताओ आप मुझे बताओ कि आप खेलते हो, और आप बताओ कि आपको मौसीकी कैसी लगती है? आप गाना बजाना गाना अच्छा होता है? आपका नाम क्या है? मेरा नाम सुमेरा है। आपका नाम सुमेरा। सुमेरा, आप कब से स्कूल में हैं? तकरीबन कुछ महीने हो गए मुझे यहाँ आए हुए। ठीक है, तो सुमेरा आप क्या पढ़ रही हैं? जी मैं यहाँ पे हमें टीचर पढ़ाती है और बहुत अच्छा लगता है, और हमारे टीचर्स बहुत अच्छे हैं, और हम साथ में म्यूज़िक भी सीख रहे हैं। म्यूज़िक का कैसा लगता है आपको सीखना? जी मुझे म्यूज़िक बहुत अच्छा लगता है। क्या म्यूज़िक में कोई ख़ास इंस्ट्रूमेंट आपको अच्छा लगता है या? जी मुझे म्यूज़िक में वायलिन बहुत पसंद है। वायलिन? और आप वायलिन सीख रही हो? जी कुछ थोड़ा नहीं, अभी तो टाइम लगेगा ना, वायलिन सबसे मुश्किल होता है, आपको पता है? अभी स्टार्टिंग है ना, इसलिए। मैं जब नेक्स्ट आऊँगा तो आप मुझे वायलिन सुनाएंगी ना बजा के? उस वक्त तक सीख जाएंगी? शाबाश। कोशिश करूँगी। नहीं, आप मुझे पता है आप ज़रूर सीख जाएंगी, ठीक है ना। वायलिन मुश्किल है, लेकिन आपके लिए मुश्किल नहीं है। मेरे लिए मुश्किल है, मैं नहीं सीख सकता, लेकिन आप वायलिन सीख सकती हैं, ठीक है। और आपका नाम क्या है? मेरा नाम शाहिद नदीम है। वैसे मुझे शाहिद तमन्ना के नाम से लोग पहचानते हैं। आप शायरी तो नहीं करते? जी शायरी थोड़ी बहुत मैं एक ज़माने में कर लिया करता था, लेकिन अब ज़्यादातर तवज्जो मेरी म्यूज़िक की तरफ है। वाह वाह, कंपोजिंग की तरफ ना। ज़बरदस्त। तो मैं गिलगित बल्तिस्तान में बहुत सारे स्टूडियोज़ के साथ मैं फ्लूट प्ले कर चुका हूँ रिकॉर्डिंग्स में। अच्छा। मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर मैं परफॉर्म कर चुका हूँ, और फिल फॉर यहाँ पे मैं म्यूज़िक टीचर हूँ। इनको फिल वक्त जो ब्लाइंड बच्चे हैं उनको मैं ट्रीट कर रहा हूँ। और आपका सर नाम क्या? जी मेरा नाम नज़ीम है। जी नज़ीम साहब। जी यहाँ पर मैं शाहिद भाई के साथ मिलकर म्यूज़िक में यहाँ पे सिखा रहा हूँ। ठीक है सर। इसके अलावा मैं यहाँ पे हमारा जो एनजीओ है डिफरेंट लेबर पर्सन एसोसिएशन, जिसकी निगरानी है स्कूल चलता है, जी सर, वहाँ पर मैं फाइनेंस का जो है ना खदमात सरंजाम दे रहा हूँ, और इस स्कूल में भी मैं फाइनेंस का जो है ना खदमात सरंजाम दे रहा हूँ। नाज़रीन, ये आपने फूल जैसे बच्चे, खूबसूरत लोग देखे। गिलगित बल्तिस्तान में आते हुए एक प्रॉब्लम जो मुझे अमूमी तौर पे दरपेश रहता है कि यहाँ आके जो मेरा कद है, जो मेरी नज़र में मेरा कद है, वो बहुत छोटा हो जाता है, क्योंकि यहाँ बंदे बहुत बड़े हो जाते हैं, इतने बड़े हो जाते हैं कि मुझे मैं बोना हो जाता हूँ। और आप भी जब आएँ तो जब सियाहत के लिए आप हुंज़ा आते हैं तो आइए, अपने आप को बोना देखिए। यहाँ कुछ सिखाने ना आइए, हम बहुत पीछे हैं, इनसे सीखने के लिए आइए। अब इन बच्चों से थोड़ा सा म्यूज़िक देखते हैं और ये कैसे बजाते हैं। कोई ऐसा तो नहीं है जिनसे बात करना रह गई? मैं तो ऐसी रैंडमली ना। अच्छा, आई एम सो सॉरी, मुझे पता था कि मैंने कोई गलत मिस्टेक कर दिया हूँ। हमारे लिए आई एम सॉरी। अच्छा, आपका नाम? मेरा नाम समीना है। समीना साहब, आप यहाँ पे प्रिंसिपल हैं? जी। आप बहुत बड़े स्कूल की प्रिंसिपल हैं। थैंक यू। यानी मैं कहता हूँ कि पता नहीं पाकिस्तान में कैसा कैसा बड़ा स्कूल होगा, लेकिन इससे बड़ा स्कूल नहीं है और इससे बड़ी प्रिंसिपल नहीं है। 2021 में जो हमने ये स्कूल ओपन किया, तो आज तक हम लोकल डोनर्स और हम जो प्रोग्राम्स करते हैं उससे जो हमें कुछ फंडिंग मिलती है, उससे करके हमें इनको चलाते हैं। तो आगे उम्मीद भी करते हैं कि हमें इसी तरह सपोर्ट होती रहेगी और हम इसको कामयाब बनाएंगे। और इन बच्चों को जो है ना, वालिदैन की ज़िंदगी में तो जो है हर बच्चा जो है ख़ुद को प्रोटेक्टिव फील करता है, वो जो है ना सेफ फील करता है, लेकिन वालिदैन के खुदा न खास्ता साया उठ जाने के बाद फिर बच्चे बेसहारा हो जाते हैं। इंडिपेंडेंट ना हो तो फिर मसला हो जाता है, डिपेंडेंट होते हैं, तो भाई बहन इतना ख्याल नहीं रख सकते। हम चाहते हैं कि ये बच्चे जो है ना, जिस तरह हमने पढ़ा है, अभी हम काम करें, इसी तरह काम करें, जो है ना इंडिपेंडेंट बन जाए, अपने पाँव पे खड़े हो जाए। यही हमारा मिशन है। बहुत शुक्रिया। मैं हमेशा जब भी आऊँगा, ये मेरा आपसे वादा है कि वो चाहे ये तो अभी की टीवी का एक मामला है, पर जब भी आऊँगा तो मैं आपके पास यहाँ पे हाज़िरी दूंगा। ये मेरे लिए बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई होगी इंशाअल्लाह। बहुत बहुत थैंक यू, बहुत शुक्रिया। मैं क्यों
मुझे बताओ, मुझे ये डांस कैसे सिखाओगी? मुझे नहीं आता, मैं सीख सकता हूँ? कैसे सीखूंगा? आप मुझे सिखाओगी हैं? तो मुझे बताओ, ये मुझे बताओ पहले क्या करना है? क्या ऐसे ऐसे? थैंक यू। आपने देखा है कि मैं बहुत बुरा शागिर्द हूँ, मैंने अच्छा डांस नहीं किया, आपको पता है ना, हैं? तो अब मैं क्या करूँ? नेक्स्ट आऊँ तो फिर आप मुझे सिखाओगी? अगली दफ़ा मैं आऊँगा, आप ये मुझे सिखाएंगी। मैंने अपने स्टेप्स ठीक करने हैं, ठीक है? आप मेरी उस्ताद हैं, ठीक है? आप मेरी टीचर हैं। थैंक यू। वेलकम बैक टू एक्सप्रेस। और अब बात करते हैं कुछ भारतीय टीम के हवाले से जो कि डेविस कप ग्रुप 1 टाई खेलने के लिए पाकिस्तान में मौजूद है। कुछ अर्सा पहले हमने ये कंसर्न डिस्कस किया था, बट फाइनली जो भारतीय ऑफिशियल्स हैं उनकी जो टीम है वो पाकिस्तान आई है। इसके लिए 60 साल के बाद ये टीम पाकिस्तान में मद्दे मुकाबिल होगी। पाकिस्तान पहुंचने वाली टीम में 5 प्लेयर्स हैं और 5 ऑफिशियल्स शामिल हैं। ये टेनिस टीम आखिरी बार डेविस कप खेलने 1964 में पाकिस्तान आई थी। 2 रोज़ा पाक भारत ये डेविस कप के मुकाबले हैं जो कि 3 फरवरी से पाकिस्तान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में शुरू होंगे। पाक भारत डेविस कप टाई के मौके पर पाकिस्तान का दौरा करने वाले जो ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के सेक्रेटरी हैं, उनका ये कहना था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ऐसी 2 तरफा सीरीज से टेनिस को फिरोग मिलेगा। दोनों ममालिक को स्पोर्ट्स फील्ड में आगे बढ़ना चाहिए। अनिल धूपर ने इस मौके पर यह भी कहा कि पाकिस्तान आकर अच्छा लगा, इस्लामाबाद एक खूबसूरत शहर है, और साथ साथ उन्होंने अपने इस्तकबाल की भी तारीफ की कि हमारा अच्छा इस्तकबाल किया गया। बिल्कुल। और डेविस कप में पाकिस्तान के खिलाफ कामयाबी के हवाले से भी उन्होंने कहा कि हम पुरुमीद हैं। इन सारी कोशिशों में हमारे जो एक टेनिस स्टार हैं उनकी बड़ी इनपुट रही है सारे प्रोसेस के अंदर, क्योंकि इंडिया बहुत रिलक्टेंट था पाकिस्तान आकर खेलने में, बट स्टिल हमारे साथ हमारे टेनिस स्टार इसाम उल हक इस वक्त मौजूद हैं। इसाम, थैंक यू वेरी मच, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह का शुक्र, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। बिलाखिर जो भारतीय टीम है आ गई है, टेनिस टीम, और इसके लिए काफ़ी कोशिशें भी की जा रही थी। ऑब्वियसली डेविस कप को लेके हम सब बड़े एक्साइटेड थे, बिलाखिर ये टीम आई है। सबसे पहले तो टीम का आना कितना खुशाइंद है ऑब्वियसली टेनिस के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ इंडियन टीम जब भी किसी भी स्पोर्ट के लिए उनसे कहा जाए तो बड़ी रिलक्टेंट होती है पाकिस्तान आने के हवाले से। Very happy जी, very excited, very fired up, pumped, जो भी words आप कह लें, and tried very hard for them to come here, और ITF International Tennis Federation को भी persuade किया, इनको भी किया, and always stood by के politics को और religion को sports से ज़्यादा रखना चाहिए। That's the beauty about sports and that's the beauty about being a sportsman. हमेशा इसी चीज़ का मैं ambassador रहा हूँ, and very happy, excited. It's a win-win already for Pakistan कि the Indian team is here, और हमें डेविस का भी हिस्टोरिकल टाई खेलने को मिल रही है, एंड आई एम वेरी लकी एंड एक्साइटेड टू बी पार्ट ऑफ इट एज वेल। ठीक है, टीम की तैयारियां कैसी हैं साहब? तैयारियां गोइंग रियली वेल जी। वी हैड अ रियली गुड कैंप इन पेशावर। इस्लामाबाद का वेदर इतना अच्छा नहीं था, तो हमें पाकिस्तान टेनिस फेडरेशन ने पेशावर के अंदर हफ्ते के लिए रखा हुआ था। वहाँ पे पाकिस्तान एयरफोर्स के हम कैंप में उधर ठहरे हुए थे मेस में, एंड वहाँ पे ग्रास कोर्स थे, दे टुक रियली गुड केयर ऑफ अस। अभी इस्लामाबाद आए हैं ऑन संडे, एंड ऑब्वियसली 2 दिन से बारिशें हो रही हैं, तो हमारी प्रैक्टिसेस गॉट कैंसल्ड। थोड़ा सा इफेक्ट हुआ है, लाइक वी ट्राई टू मेक द मोस्ट ऑफ इट इन द जिम, और फिजिकल अपना करते रहे हैं। आज वेदर बहुत अच्छा है, एंड वी गोना गेट बैक ऑन ट्रेनिंग ग्राउंड्स के ऊपर, एंड जितना बेहतर कर सकते हैं ट्रेनिंग वो की है, प्रिपरेशंस भी की हैं। इंडियन टीम ऑब्वियसली इज मच स्ट्रॉन्गर ऑन द पेपर। मैं यही पूछने लगा था, यू बीन प्लेइंग विद रोहिन बोपन्ना, बहुत अरसे तक आपकी जोड़ी भी रही, आप इकट्ठा खेलते रहे, तो समहाउ आपको थोड़ा इंडियन टेक्निक भी उसका अंदाजा होगा कि व्हाट काइंड ऑफ गेम दे हैव। क्या हमसे मिलती जुलती है, किस शुबों में वो उनकी टीम ज्यादा स्ट्रांग है? ये बात आप पहले भी कह रहे थे कि उनकी टीम कंपैरेटिवली स्ट्रांग है। हाँ जी, सरप्राइजिंगली मतलब कि इंडिया भी मोस्ट ऑफ द टाइम जब उनके होम मैचेस होते हैं, दे ट्राई टू प्ले ऑन ग्रास कोर्ट्स। हम भी यहाँ पे ग्रास पे खेलते हैं पाकिस्तान के अंदर भी, सो इट्स लाइक ग्रास कोर्ट्स जो है उनके लिए एलियन नहीं है, कोर्ट्स नहीं है, सो दे आर वेरी कंफर्टेबल ऑन इट एज वेल। एंड उन्होंने बेसिकली जो भी 5 लड़के भेजे हैं, दे पांचों के पांचों आर वेरी कंफर्टेबल एंड दे आर ग्रास कोर्ट प्लेयर्स। तो इट्स गोना बी टफ टास्क, लेकिन इंशाल्लाह वी गोना डू आवर लेवल बेस्ट। पिछले 15 साल से जब से डेविस कप खेल रहे हैं पाकिस्तान में, वी हैव ऑलवेज बीन द डार्क हॉर्सेस कह लें आप। पाकिस्तान टीम जो है, लिथुआनिया आई, स्लोवेनिया आई, कोरिया आया, थाईलैंड आया, चाइना आया, इंडोनेशिया आया,
all the teams were much stronger than us on the paper. लेकिन अल्लाह के फजल करम से somehow we have been managed to beat them. इंशाल्लाह ये कोशिश करेंगे यहाँ पे भी. Last time around इंडिया से जब हमारा मैच हुआ था, when I was part of it and Akil भी, we had a very close tie. हम 3-2 हारे थे इनसे. तो इंशाल्लाह gonna go all out जी. Just gonna be happy and excited to be playing on Saturday and Sunday. इंशाल्लाह. So it's gonna be a good tennis day in Islamabad. इंशाल्लाह. मैं ये ज़रूर सवाल करूँगी इस्लाम, ऑब्वियसली टेनिस के बहुत सारे फैंस हैं पाकिस्तान के अंदर भी, और आप चूँकि इस्लामाबाद के अंदर खेलने वाले हैं 13-4 फेब को, लोगों का इंटरेस्ट जो है आपने कितना अभी तक ऑब्जर्व किया है? सिंस यू आर देयर, आपने प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, क्या एक्साइटमेंट है लोगों की वहाँ पे? देखिए एक्साइटमेंट मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान में एनी टाइम इट्स अबाउट इंडिया एंड पाकिस्तान, स्पेशली अगर स्पोर्टिंग वर्ल्ड में किया जाए, वेदर इज हॉकी, क्रिकेट, कबड्डी कह लें, अब टेनिस का भी हो रहा है, तो आई थिंक एक्साइटमेंट इज देयर. ऑब्वियसली यहाँ पे काफी सिक्योरिटी मेजर्स भी हैं. आई डोंट थिंक एक लिमिटेड क्राउड जो है वो अलाउड है यहाँ पे आने के लिए, लेकिन द मैच विल बी टेलीकास्ट लाइव इंशाल्लाह ऑन टेलीविजन एज वेल. सो आई एम होपिंग कि अब बिकॉज पाकिस्तान इज नॉट इन्वॉल्वड इन एनी क्रिकेट मैचेस आल्सो, सो पाकिस्तानी कौम जो है वो ग्लूड अप होगी टू वॉच एंड प्रे फॉर द टेनिस, एंड इंशाल्लाह इट्स गुड, ग्रेट प्रमोशन फॉर द टेनिस, एंड काफी हाइप मिल रही है. ऑब्वियसली आप लोग भी प्रमोट कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, so that's what the athletes want and need, and अल्लाह करे इंशाल्लाह. नहीं, हम तो डेफिनेटली चेयर कर रहे होंगे. हम इस्लामाबाद में आ नहीं सकते, लेकिन हमारी बेस्ट विशेस, और हमारी बेस्ट विशेस इनफैक्ट इंडियन टीम की भी साथ इस सेंस में कि अच्छी टेनिस हो, अच्छा लोगों को एंटरटेनमेंट मिले, जो भी प्लेयर्स हैं सब. जीत तो फिर एक की ही होती है, सिर्फ जीत को मद्देनजर नहीं रखना चाहिए. अच्छा इस्लाम, टेनिस कोर्ट्स की आप बात कर रहे थे, मैं आपने चूँकि इंटरनेशनली तकरीबन सभी जो बड़े टेनिस कोर्ट्स हैं, जो बड़े मैदान हैं, वहाँ पे आप खेले हैं, आपको एक्सपोजर उसका मौजूद है. पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर मैं हमेशा कंसर्न होता हूँ, आपसे ये सवाल मैं अक्सर करता हूँ. अभी हम इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में हैं, कैसे इंतजामात हैं हमारे पास? आप समझते हैं कि अगर इस पर मज़ीद तवज्जो दी जाए तो क्या ये बहुत ज़्यादा हाई बजटेड काइंड ऑफ गेम है, इस पर तवज्जो दी जाए अगर, क्या बेहतरी लाई जा सकती है इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर? ज़रा इस बारे में बताइए. नहीं, डेफिनेटली आई एग्री, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया जा सकता है. ऑब्वियसली वी नीड मोर कोर्ट्स, नॉट जस्ट इस्लामाबाद, लाहौर में भी, कराची में भी. जितने ज़्यादा कोर्ट्स होंगे, पब्लिक कोर्ट्स होंगे, उतने ज़्यादा जो है ना लोगों को शऊर पैदा होगा कि वो खेलें. एंड यहाँ पे जो ग्रास कोर्ट्स हैं मेरे ख्याल से तो वर्ल्ड क्लास हैं. कभी भी किसी टीम जो भी आई है उन्होंने कभी एतराज नहीं किया बेसिकली अबाउट द सरफेस, एंड I think they're right up there with any all the courts, especially grass courts की बात कर रहा हूँ, and the hard courts here as well. खेलते हैं grass पे क्योंकि मेरी special surface और अकील खान की जो है main surface grass है, तो we had a very good record with it. And yeah, that's why we. अच्छा, ये भी मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि एक तो ये कि पाकिस्तानी ऑडियंस पे को किस हद तक हेल्प करेगा जब एक इंटरनेशनल कप यहाँ पे हो रहा है, उसमें पाकिस्तानी ऑडियंस को ग्रो करने में कितना हेल्प करेगा? और दूसरा साथ ये भी है कि आवाम कैसे एक्सेस करेंगे? आई मीन वुड इट बी फ्री फॉर पीपल? लोग जा सकते हैं वहाँ पे देखने के लिए? हाँ जी, फ्री है यहाँ पे. देखने थ्रू इनविटेशंस भी है, लेकिन एक लिमिटेड, जैसे मैंने कहा, आई थिंक 500 से 1000 बंदा सिर्फ अलाउड है, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, कंसर्न्स की वजह से. तो उससे ज्यादा नहीं कर सकते, लेकिन मोस्टली इंटरनेशनल बिजनेस है. मेरे ख्याल से सारे टिकट्स वगैरह थे वो मेरे ख्याल से. तो हमें कुछ होम ग्राउंड का भी एज होगा कि हम अपने होम ग्राउंड पे खेलें जैसे क्रिकेट के अंदर होता है? लोग आएंगे, जितने ज्यादा लोग आएंगे देखने के लिए उतना ही एडवांटेज होगा. एंड बट लाइक आई सेड, दे आर वेरी कंफर्टेबल ऑन ग्रास कोर्ट्स एज वेल, सो इट्स गोना बी गुड टाइम. मेरे लिए तो ऑलरेडी विन-विन है पाकिस्तान के लिए कि द इंडियन टीम इज हियर. टेनिस को आई में you put great efforts, I believe. आपकी बड़ी एफर्ट्स हैं. यस, इंशाल्लाह. अच्छा, अगर हम 60 इयर्स के बाद ये डेविस कप हो रहा है और इसके लिए आप तो ज़ाहिर है एक्साइटेड हैं, आपकी ओवरऑल ये जो टीम है जो इसमें पार्टिसिपेट करने वाली है, टेल अस अबाउट देम. उनकी एक्साइटमेंट कैसे है? इंडिया के अगेंस्ट खेल रहे हैं ऑब्वियसली, और आपका तो चूंकि ऑलरेडी एक्सपोजर है, आप खेल चुके हैं, बट ओवरऑल बाकी लोगों का अपनी होम ग्राउंड के ऊपर खेलना, हाउ डज इट फील? Assam, can you hear us? आपको आवाज आ रही है? Sorry. We lost the audio, ऐसा लगा. चलें जी, हमारे साथ असामुल हक टेनिस स्टार मौजूद थे और इस वक्त डेविस कप इस्लामाबाद में होने जा रहा है. उसके हवाले से उसका ये जो टाई सेशन है, इसमें पाकिस्तान वर्सेस इंडिया मुकाबले होंगे. 2 दिन ये मुकाबले आप इंजॉय कर पाएंगे. एज असाम सेट के कुछ बाय इनवाइट्स लोग आ पाएंगे, कुछ लोग वहाँ पे उनको अलाउ किया गया है, बट लिमिटेड है ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस. लेकिन हमारी बेस्ट विशेस दोनों टीम्स के साथ हैं, इन पर्टिकुलर पाकिस्तान के साथ है कि पाकिस्तान टीम इंडियन टीम को बीट करे. लेकिन
میں یہاں پہ یہ بھی سمجھتا ہوں کہ بہت اچھی بات ہے کہ انڈین ٹیم پاکستان آئی. ہم انہیں ویلکم بھی کرتے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ پاکستان کو پسند کریں گے. اچھا موسم ہے, اسلام آباد ہے, اسلام آباد کو آلریڈی پسند کر رہے ہیں. وہ انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی کہ انہیں اسلام آباد بڑا پسند آیا ہے. لیکن اسٹل پاکستان اور انڈیا کے درمیان اگر یہ ٹینس سے آغاز ہوا ہے تو اٹس اے ریئلی گڈ انیشیٹو کہ وہاں پہ آئیں. اور بھی اسپورٹس کے اندر انڈیا ٹیم کو یہاں آنا چاہیے, کھیلنا چاہیے. ہمارے پاس اچھی اپرچونیٹیز ہیں, اچھے گراؤنڈز ہیں, ہم سب اچھا کر سکتے ہیں بانت. سو ہم نے آپ کی اسام الگ سے ملاقات کروائی. بھی ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ دیکھتے رہیے ایکسپریسو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. بریک کے بعد واپس آ گئے. اب آپ کی ملاقات ہم ایک بہت ہی زبردست شخصیت سے کروانے والے ہیں جو ہیلتھ کیئر مینجمنٹ ہو, ٹیکنالوجی ہو, ٹیکنوکریٹ ہو, کمیونٹی لیڈر ہو, پورٹ فولیو ہو, پیپل مینجمنٹ ہو جیسے شعبے میں مضبوط قیادت کے لیے بہت زیادہ مشہور بھی ہیں. اور انہوں نے انٹرنیشنلی بہت سارے چیریٹی پروگرامز کا اہتمام بھی کیا ہے. وہ 10 بااثر آسٹریلین باشندوں کی لسٹ میں شامل ہیں. انہوں نے کچھ عرصہ پہلے انسان دوست منصوبہ دی شائننگ اسٹار شروع کیا ہے. اس کے علاوہ وہ انسانی فلاح کے لیے, بہبود کے لیے مخصوص لوگوں کو حوالے سے بات کی جائے یا خواتین کو امپاور کرنے کے حوالے سے بات کی جائے تو بہت زیادہ ایفرٹس بھی پٹ کریں اور انٹرنیشنلی پاکستان کا ایک بڑا پازیٹیو امیج لے کر چل رہے ہیں. ہم آپ کی ملاقات ڈاکٹر عمر شہاب خان سے کروائیں گے جو اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارے کیا بات ہے, آپ نے تعارف کروایا تو میں بہت ہی اچھا مجھے لگ رہا تھا کہ اتنی ایک شائننگ پرسنالٹی ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحب ویلکم ٹو ایکسپریسو. کیسے ہیں آپ ڈاکٹر صاحب؟ Thank you for inviting me for your show. شکریہ. It's a pleasure to have you. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. سب سے پہلے تو آپ خود ہی, ہم نے تو جو کچھ مختصر بتا سکتے تھے, I believe یہ چند لائنوں کا قصہ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں یہ عمر بھر کا قصہ ہے. تو آپ تھوڑا سا ہمیں اپنے بارے میں خود بتائیے, آج کل کن شعبوں کے اندر آپ کا کام چل رہا ہے اور کس جانب آپ کا فوکس زیادہ ہے ڈاکٹر صاحب؟ آج کل آسٹریلیا میں ہم ایک ڈسیبلٹی اینڈ ایج کیئر آرگنائزیشن چلا رہے ہیں اور اس کے چلانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمارے معاشرے میں جو جسمانی معذوری یا ذہنی معذوری یا مینٹل ہیلتھ ہے وہ ایک ٹیبو ہے, یعنی اس پر لوگ بات کرنا پسند نہیں کرتے یا شرماتے ہیں. تو آئی سو لاٹ پیپل آر سفرنگ اینڈ پیرنٹس آر سفرنگ. تو اس کے لیے ہم نے یہ آرگنائزیشن اسٹارٹ کی اور اس کے پیچھے فلاسفی یا اس کے موٹو یہ تھا کہ کوالٹی کیئر ود کمپیشن, یعنی ایک کوالٹی سروس پرووائڈ کی جائے, اس کے ساتھ ہی کمپیشن بھی ہو, تب جا کے لوگوں کی آپ خدمت کر سکتے ہیں. تو اسی طرح اس میں 2 سیکشن ہیں. ایک تو ڈسیبل لوگوں کے لیے جو انڈر 65 اور اوور 65 جو ہمارے بوڑھے لوگ ہیں ان کے لیے بھی ہم کافی خدمات مہیا کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آبویسلی یہ ایک پورا جذبہ ہوتا ہے. آبویسلی جن فیلڈس کا ہم ذکر کر رہے ہیں اور جن مخصوص افراد کی آپ بات کر رہے ہیں اور جس طرح سے بھی آپ نے مینشن بھی کیا اپنی آرگنائزیشن کو لے کے, اس کے لیے بہت ایک جرنی ہوتا ہے. وہ جرنی بڑا چیلنجنگ بھی ہوتا ہے اور اس کے لیے ایک ول ڈیولپ کرنی ہوتی ہے. آبویسلی آپ اس طرح سے کام کر بھی رہے ہیں اور آئندہ آنے والے آپ بہت سارے لوگوں کو انگیج بھی کر رہے ہیں اپنے ساتھ. تو اپنے اس موٹیویشن کو یا انسپریشن کو بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ یہ کہاں سے آیا جس نے آپ کو اس بات پہ قائل کیا کہ آپ نے اپنی جو لائف ہے یا اپنا جرنی ہے اس طرف لے کر چلنا ہے. اصل میں میرا بنیادی تعلق تو ٹیکنالوجی سے ہے. میں آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام پروفیشنل ہوں اور ہیلتھ کیئر مینجمنٹ پروفیشنل ہوں. لیکن یہ کہ میں نے دیکھا, جیسے کہ میں نے کہا کہ ہمارے معاشرے میں بہت لوگ سفر کر رہے ہیں اور مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے, فزیکل ہیلتھ کے حوالے سے. تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ کچھ ایسا کام کیا جائے جس سے ہم لوگوں کی زندگیوں میں کوئی تبدیلی لا سکیں, کوئی امپروومنٹ لا سکیں. اور اس کے علاوہ سیکنڈ ایشو ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ جو معذور لوگ ہیں ان کی رسپیکٹ نہیں کی جاتی, ان کو وہ مقام نہیں دیا جاتا جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ہم نے یہ آرگنائزیشن شروع کی. پھر اس کے بعد آسٹریلیا میں یہ کام کیا تو پھر احساس ہوا کہ اصل ملک تو ہمارا پاکستان ہے جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے, تو کیوں نہ ہم اس طرح کا کام پاکستان میں بھی سٹارٹ کریں. تو اسی کو سوچتے ہوئے پھر ہم نے شائننگ اسٹار جو ہے انسٹیٹیوٹ, اس کا افتتاح کیا. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں بہت سی خواتین ہیں جو ڈومیسٹک وائلنس کی وکٹم ہیں. اس کے علاوہ بہت سی خواتین ہیں جن کو مینٹل ہیلتھ ایشو ہے لیکن ان کی لک آفٹر کرنے والا کوئی نہیں ہے. تو یہ شائننگ اسٹار انسٹیٹیوٹ ہے, نہ صرف ان کو ٹریٹ کرتا ہے, ان کی تھراپی کرتا ہے, بلکہ ان کو بزنس سکھاتا ہے, اسکل سکھاتا ہے, تاکہ وہ خواتین جو ہیں وہ اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکیں اور معاشرے میں ایک مقام بنا سکیں. اور اس میں ایسی بھی خواتین ہیں جو کہ کافی غریب گھرانوں سے تعلق رکھتی ہیں اور ان کی ہیلپ کے لیے کوئی
مثبت قدم نہیں لیا جاتا تو پھر ہم ان کو ان کے گھروں میں بزنس کرنا بھی سکھاتے ہیں. That's great. یہ بہت اچھا ہے, بہت اچھا انیشیٹو ہے احمد سے. اچھا, ہماری ملک کی 70% آبادی پاکستان کی نوجوانوں پر مشتمل ہے, اور یہ وہ نوجوان ہیں جن کو اگر ایک رائٹ ڈائریکشن دے دی جائے تو آئی بلیو وہ دنیا بدل سکتے ہیں. آپ بھی انہی نوجوانوں میں سے ایک ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے کام کیا ہے, ہیومینٹی کے لیے کام کیا ہے اور کر رہے ہیں. ایسے بہت سارے لوگ ہوں گے جن کے پاس آئیڈیاز ہوں گے لیکن ڈائریکشن نہیں ہے. آپ چونکہ ہیلتھ کیئر پہ کام کرتے ہیں, آپ مینٹل ہیلتھ پہ کام کرتے ہیں, یہ جو موجودہ صورتحال ہے اس میں آپ بینگ اے پروفیشنل کیا سمجھتے ہیں؟ وٹ کائنڈ آف ڈائریکشن ایکچولی آر یوتھ نیڈیڈ, اور اس کو کیسے لے کے چلیں, کیسے وہ کون سی ڈرائیونگ فورس ہے جو ہماری یوتھ کو رائٹ ڈائریکشن میں لے کر جائے, اور یہ یوتھ جو اس وقت کچھ حد تک ایک لائبلٹی ہے ملک کے اوپر, یہ ایسٹ کی صورت میں ہمارے سامنے آئے؟ اصل میں نے تو اپنی زندگی میں یہی سیکھا ہے کہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے لیڈرشپ پہ. اگر ہماری لیڈرشپ اچھی ہو تو ہم اچھی ڈائریکشن بھی اپنے یوتھ کو دے سکتے ہیں. اور نہ صرف یہ لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے بلکہ یوتھ کی اپنی بھی ذمہ داری ہے. ان کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داریاں سمجھیں, اپنی فیملی کی ذمہ داریاں سمجھیں, اور ساتھ ہی یہ بھی سمجھیں کہ ان کی ذمہ داریاں اس ملک پر بھی ہیں. وہ اپنا وقت ضائع نہ کریں, اپنے ایمز بنائیں, گول بنائیں, اپنے ڈریمز بنائیں, اور ان ڈریمز بنانے کے بعد اس پہ بلیو کریں, اس پہ یقین رکھیں, اور اس کے بعد ان ڈریمز پر کام کرنا شروع کریں. تو صرف یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم ہر چیز اپنی حکومت پر ڈال دیں, اپنی مینجمنٹ پر یا اپنے لیڈرز پر ڈال دیں. ہماری اپنی بھی ذمہ داری بنتی ہے. تو ایز اے نوجوان, آپ جتنے بھی نوجوان ہیں, میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ بلیو کریں, اپنے گولز بنائیں اور ان گولز پر کام کریں اور محنت کریں. اس کے ساتھ ہی ڈائریکشن ہماری اوپر سے بھی آنی چاہیے. تو لیڈرشپ کا بہت امپورٹنٹ رول ہے نوجوانوں کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ابھی آپ نوجوانوں کی یا یوتھ کی بات کر رہے ہیں, بہت سارے جو لوگ ہیں اب موجودہ صورتحال کے اندر یا حالات و واقعات کے اندر دے آر ولنگ, اور ان کی خواہش ہے یا ان کو شاید موقع نہیں مل رہا, جب ان کو موقع ملے گا دے وانٹ ٹو گو ابراڈ, وہ وہاں پہ سیٹل ہونا چاہتے ہیں, وہاں پہ اپنے کریئرز کو پرسو کرنا چاہتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی یہ چیزیں کیوں نوجوانوں کو مجبور کر رہی ہیں کہ وہ باہر جائیں, وہاں پہ سیٹل ہوں, یہاں پہ پڑھتے ہیں لکھتے ہیں, لیکن جب وہ کریئر بنانے کے ٹائم آتا ہے تو دے وانٹ ٹو گو ابراڈ اور وہاں سیٹل ہونا چاہتے ہیں؟ اصل میں ہماری ایک بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاس بے انتہا ٹیلنٹ ہے, ہمارے پاس بے انتہا ذخائر ہیں اور بہت عظیم یہ ملک ہے, لیکن اس کے باوجود کیونکہ ہم سفارش پہ بلیو کرتے ہیں, ہم کرپشن میں انوالو ہو جاتے ہیں, اس لیے نوجوان جو ہیں ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے کہ بہت زیادہ محنت کرنے کے باوجود بھی ان کو وہ جابز نہیں ملتی, وہ مواقع نہیں ملتے. تو اس وجہ سے وہ باہر جانے کا سوچتے ہیں. لیکن اگر ہم سب مل کے بحیثیت قوم محنت کریں اور اپنی انٹیگریٹی کو امپروو کریں اور میرٹ کو ترجیح دیں بجائے اس کے کہ سفارشوں کو دیں, تو بہت سارا جو پول ہے جو باہر جا رہا ہے, جو ہم ضائع کر رہے ہیں, یہ اس ملک میں رہے گا, اس ملک کو کہیں سے کہیں لے جائے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا, اور یہ صرف نوجوانوں کی ذمہ داری بلکہ سب کی ذمہ داری. ٹھیک ہے, آپ جس ماڈل کو فالو کر رہے ہیں فار دا سوشل بیٹرمنٹ, جس میں خصوصی افراد کے لیے بھی آپ کی خدمات ہے, شائننگ اسٹار کے بارے میں بھی آپ نے بتایا, کیا یہ ماڈل یہاں پہ بھی اپلیکیبل ہے؟ اور پھر اس ماڈل کی فائنینسنگ کیسے ہوتی ہے؟ کیا آپ خود سے کرتے ہیں یا یہ بھی پیپل ڈیپینڈنٹ ہے؟ تھوڑا سا اس ماڈل کی شکل ہمیں بتائیے. کیا ایسا کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے جو آپ وہاں پہ کر رہے ہیں؟ جی بالکل ہو سکتا ہے. یہ جو پاکستان میں ہم نے 2 آرگنائزیشن قائم کی ہیں, ایک تو شائننگ سٹار کے نام سے ہے اور آپ کے اسٹوڈیوز کے قریبی ہے, اور دوسری جو ہے برجیس اسلم کے نام سے لاہور میں ہے. اور اس ماڈل پہ ہم اس وقت یہ کام کر رہے ہیں کہ اس کی فائنینسنگ صرف اوسان ایبلٹی جو کہ میری آرگنائزیشن ہے وہ کرتی ہے. اور ہمارے بورڈ کا ڈیسیژن ہے کہ ہم کسی سے فنڈنگ ابھی نہیں لیں گے جب تک ہم یہ اس طرح چلا سکتے ہیں. لیکن فیوچر میں ہو سکتا ہے بورڈ ڈیسائیڈ کرے کہ اس کی فنڈنگ باہر سے بھی آئے, لیکن ہم اس وقت خود ہی فائنانس کر رہے ہیں اس کو. میں ذاتی طور پہ اس کو فائنانس کرتا ہوں. اوسان ایبلٹی کی جتنی بھی انکم ہے اس کا 10% ہم ان چیریٹیز پہ خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, آپ تشریف لائے. ڈاکٹر عمر شہاب خان, وقت بہت مختصر ہے, آپ کا کام, آپ کی خدمات زیادہ ہیں, وی بلیو کہ ہم کسی اور نشست میں ساتھ بیٹھے اور بات ہو اس پہ. آسٹریلیا کے 10 62 شخصیات کے اندر شامل ڈاکٹر شہاب جو کہ اس وقت اپنی مختلف جو اچیومنٹس کا بھی ہم نے ذکر کیا, اور اس کے ساتھ ساتھ جن وینچرز پہ وہ کام کر رہے ہیں, جن پروجیکٹس پہ کام کر رہے ہیں, اوبیسلی دے آر فار دا ہیومینٹی, فار اے بیٹر ہیومن لائف, ہم نے اس پہ بات کی. اس سے پہلے کہ ہم بریک پہ جائیں, وی ہیو اندر اسٹوری جو کہ بہت دکھ ہوا ہے مجھے سن کر.
مطلب کراچی میں انسانوں کی تو قدر ہے ہی نہیں. ہمیں معلوم ہے وہاں پہ آئے دن جو امن امان کے مسئلے رہتے ہیں, درختوں کی بھی قدر نہیں ہے اور 100 سال پرانے درخت کاٹے جا رہے ہیں. اور ایسی ایک سٹوری خبر ہمارے پاس موجود ہے. بالکل, کلفٹن میں ماحول دشمن عناصر کا قدیم درختوں پر وار کیا گیا ہے. کراچی کے علاقے اولڈ کلفٹن میں محفوظ ورثہ قرار دیا گیا. 100 سال سے پرانا جو برگد کا درخت ہے وہ کاٹ دیا گیا ہے. 19ویں صدی میں یہ جو اولڈ کلفٹن کی بنیاد رکھی گئی تھی اور اس کی تزئین و آرائش کے لیے بالکل, اور اس کے درختوں کا انتخاب کیا تھا برگد کے, اور یہ مجموعی طور پر 68 کے قریب درخت ہیں جنہیں ان کی قدامت اور معدومیت کے خطرے سے بچانے کے لیے محفوظ ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا تھا. ان کا مطلب یہ تھا کہ اب ان درختوں کو کاٹنا یا نقصان پہنچانا قانونی طور پر جرم ہے, لیکن اس قانون پہ بھی کلہاڑا چلاتے ہوئے قیمتی درختوں میں سے ایک کو کاٹ دیا گیا. رپورٹس یہ آ رہی ہیں کہ یہاں پہ کوئی پولیس کلب بننا تھا. ابھی ہم فردر کنفرمیشن کر رہے ہیں, اپنے چینل پہ آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. میئر کراچی نے اس پر شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے. آئی جی پولیس کو خط لکھا ہے اور ان پیڑھی کو کٹائی پر جو یہاں پر جو رپورٹڈلی پولیس کلب کی تعمیر ہے اس پر انہوں نے ان سے بات کی ہے کہ یہ کیوں کیا گیا ہے. اس میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے. کیا کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے؟ جنہوں نے یہ کاٹا ہے, ہاں جنہوں نے یہ کاٹا ہے, مجھے پتہ نہیں کیوں, آئی بلیو کہ انہوں نے یہی سوچ کے کاٹا ہوگا کہ یار کاٹ دیتے ہیں, پتہ ہے یہ سرکاری ہے, بعد میں نمٹ لیں گے, دیکھ لیں گے. یہ ایسے ہی ہوتا ہے اس ملک کے اندر. آپ امیجن آپ نے 100 سال پرانا یہ درخت کاٹا ہے, ہماری تو 2-3 نسلیں لگ جائیں گی ایسے درخت نہیں اگنے, تو یہ آپ نے قتل کیا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ان پہ ایسا ہی مقدمہ چلنا چاہیے جو اقدام قتل کے برابر مقدمہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ ایک درخت مجھے لگتا ہے مجھ جیسے کئی انسانوں سے بہتر ہے, میرے جیسے کئی انسانوں سے ایک درخت بہتر ہے جو دن میں کئی لوگوں کو سایہ دیتا ہے, ہمیں آکسیجن دیتا ہے. تو ہم انسان تو انسانوں کے لیے کچھ اچھا کر نہیں رہے, اگر درخت کچھ ان انسانوں کے لیے اچھا کریں تو ہم ان کو بھی کاٹ رہے ہیں. آئی تھنک the department should feel ashamed, جس کا بھی اس میں رول ہے, and believe کہ ایک پوری ہائرارکی ہوتی ہے املا حسن, پوری مشینری ایکٹیو ہوتی ہے. سرکار سے ایسے نہیں ہوتا کہ ایک شخص اٹھا اور اتنا بڑا درخت کاٹ دیا, پورا میکانزم ہوتا ہے. ڈاکٹر جنید شاہ نے بھی کہا ہے کہ وہ تمام تر افراد جو اس تمام تر کارروائی میں ملوث ہیں ان کے خلاف FIR درج کرائیں گے, اور شہری بھی obviously اس پہ شدید رد عمل دے رہے ہیں کہ پہلے ہم کلائمیٹ چینج کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں, بلکہ کوشش کیا کر رہے ہیں, نمٹ ہی رہے ہیں. اور کراچی میں تعمیر کے نام پہ جو درختوں کی کٹائی ہے وہ ایک تخریب کاری ہے جسے کسی صورت برداشت نہیں کیا جانا چاہیے, اور ایبسلیوٹلی جن لوگوں نے یہ اقدام کیا ہے, یہ حرکت کی ہے, ان کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے, اور قتل کا جیسے ہم نے کہا کہ مقدمہ ہونا چاہیے, کیونکہ obviously آپ نے ایک درخت کا قتل کیا, 100 سال پرانا درخت. کلائمیٹ چینج کے چیلنجز آلریڈی بہت زیادہ. We feel really sad جی, کیونکہ یہ درخت تو اب obviously کبھی واپس نہیں آ سکتا ہے. کراچی کے عوام سے بھی اظہار ہمدردی ہے, اور اللہ کرے کہ اقرار واقعی سزا ہو ان لوگوں کو جو کہ جنہوں نے یہ کمٹ کیا ہے. ہم ایک بریک لیتے ہیں. اب آپ کی ایکسرسائز کرانے کا وقت ہوا چاہتا ہے ایکسپریسو. دس از دا لاسٹ سیشن. ہمارے ساتھ فیصل موجود ہے اور آج کیا ایکسرسائز کروا رہے ہیں ہم انہی سے جانتے ہیں. اوور ٹو یو فیصل. تھینک یو ویری مچ. تو آج کا جو ہمارا جو مسل ٹارگیٹ ہوگا وہ ہوگا ٹرائسیپ. تو ٹرائسیپ ایسا مسل ہے جو پورے ویک میں لیس فوکس رہتا ہے, کیونکہ ہمارے جو بڑے مسل ہیں چیسٹ, بیک یا لیگس, تھائی, ہمارے جو مسل ہیں ہم ان پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں, اور ان اٹینشنلی یا جو جن کے پاس ٹائم نہیں ہوتا وہ لیس فوکس کرتے ہیں. تو میں آج ایک ہی ڈمبل سے آپ کو 10 ایکسرسائز کر کے دکھاؤں گا. تو ابھی ہم سٹارٹ کرتے ہیں, آپ دیکھتے جائیے, میں آپ کو ایکسپلین بھی کرتا جاؤں گا. تو نمبر 1 ایکسرسائز ہوگی ہماری ٹرائسیپ کے لیے. اب بیک کو لاک کریں گے, ایلبو بھی لاک کریں گے, اس میں آپ پورا اسٹریچ. ریپیٹیشن آپ 8 سے 10 رکھیں, کیونکہ آج 10 ایکسرسائز کرنی ہے ہم نے ٹرائسیپ کی, تو ہم کوشش کریں گے کہ اپنے ٹائم میں یہ سب کور بھی کر لیں. پورا اسٹریچ, اور پھر آپ یہاں اس کو ہاتھ اپنا وہ رکھ سکتے ہیں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ موومنٹ کہاں تک اس کو آنا چاہیے ڈمبلز کو. اسٹریچ, اور پھر آپ سیکنڈ موو ہماری ہوگی ٹرائسیپ کے لیے. یہاں پر آپ اس کو پھر آپ نے چیسٹ کے ایکول اس کو لانا ہے ڈمبل کو, اور یہ آپ اس کی موومنٹ کو کنٹرول خود بھی کر سکتے ہیں کہ کہاں تک ڈمبل کو اوپر آنا چاہیے, کہاں تک اس کو ڈاؤن جب جائیں گے تو فل اسٹریچ ہوگا تاکہ آپ کا جو مسل ہے وہ پوری طرح سے انگیج رہے. تھرڈ ہماری موو ہوگی ٹرائسیپ کے لیے. آپ یہ اس لیے رکھ رہے ہیں, یہ سپورٹ رہے اور یہ ایلبو بھی لاک رہے, بازو بھی لاک رہے کہ زیادہ یہ باہر نہ نکلے. فل اوپر اسٹریچ. 3 4 5 6. کچھ موو ہماری
होंगी। वन टू, ये भी सेम मूव होगी स्ट्रेच के साथ। एल्बो लॉक एक ही जगह पे रखेंगे, एल्बो को इस तरह हम मूव नहीं कर सकेंगे, एक ही जगह लॉक रखें और फुल स्ट्रेच। ये सपोर्ट आप रखें ताकि आपका बाजू भी लॉक रहे एक जगह पे। नेक्स्ट मूव हमारी 2, 8 से 10 रेपिटेशन करते जाएं। 3, 4, 5 एंड 6। नेक्स्ट मूव, अब इसको दोनों हाथों से ग्रिप करेंगे और इसको चेस्ट के ऊपर लाएंगे। 1, 2, 3 और इसी सेम एंगल के साथ हमारी मूव चेंज होगी नेक्स्ट मूव, बट अभी हमारे हाथ पीछे चले जाएंगे और ये डंबल है वो हेड से पीछे जाएगा। 1, 2, 3, 4। जितना स्लो करेंगे उतना ही मसल आपका इंगेज भी रहेगा और आपके मसल की ग्रोथ भी इसके अकॉर्डिंगली भी ज़्यादा जल्दी होगी। 5, 6। नेक्स्ट मूव, आप इसको बिल्कुल पीछे स्ट्रेच करें, ये करें और फिर डाउन और फिर अप। स्ट्रेच, डाउन, फुल स्ट्रेच, लास्ट मूव हमारी होगी स्टैंडिंग पोजीशन पे, जिसमें हम करेंगे ओवरहेड एक्सटेंशन, थ्री, 4, 5, 6। एक चीज़ यहाँ पे बताता हूँ आपको कि फिटनेस के जो भी गोल हैं, वेट लॉस है, वेट गेन करना है या आपका मेंटेन करना है, तो उसमें कुछ चीज़ों का जो ख्याल करना है कि हर 3 से 4 माह बाद आपको जो अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम है इसको स्विच करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर आप चेस्ट का वर्कआउट कर रहे हैं अपने बेंच प्रेस से, तो और लास्ट में आप करते हैं पुल ओवर, तो जब आपने स्विच करना है प्रोग्राम तो आपने पुल ओवर से स्टार्ट कर देना है, रिवर्स ट्रेनिंग कर देनी है। तो इससे क्या होगा, आपकी जो बॉडी यूज टू होती है, हैबिचुअल हो जाती है एक ही चीज से, एक इंटेक से, उसमें थोड़ा उस पे जी चेंज आएगा। राइट फैसल, ओके, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। हम जरा स्टेमिना टेस्ट भी कर रहे थे फैसल के साथ साथ, क्योंकि हम खुद तो करते नहीं एक्सरसाइज, फैसल हमने लगाया होता है, बट आई बिलीव आपको कुछ ना कुछ फायदा जरूर होगा। डू फॉलो द पोस्चर्स, एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप किस एंगल से कर रहे हैं। अच्छा, जिससे पहले कि हम प्रोग्राम खत्म करें, तमाम फुटबॉल लवर के लिए वी हैव एन एक्साइटिंग स्टोरी, वो है सऊदी सीजन कप के मैच की, जिसमें क्रिस्टियानो रोनाल्डो और लियोनेल मेसी, GOAT जिनको गोट कहा जाता है, सऊदी सीजन कप के नुमाइशी मैच में आज मुतवक्के है कि रोनाल्डो और मेसी एक दूसरे के सामने आएंगे। रोनाल्डो की अल नस्र और मेसी के इंटर मियामी की टीम्स एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल खेलेंगी। फुटबॉल शायकीन बेताबो बेचैन है कि दोनों फुटबॉलर्स एक दूसरे के सामने आए, दोनों एक्शन में देखने को मिले और देखेंगे कौन ज्यादा स्ट्राइक करता है। लेकिन इसके साथ साथ इट्स काइंड ऑफ बुरी खबर यह है कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो फिट नहीं है, उनके बारे में खबर आ रही है कि शायद वो इस मैच में हिस्सा ना लें। अल नस्र वर्सेस इंटर मियामी, ये मैच नुमाइशी मैच है, आज रात 11 बजे खेला जाएगा और अगर ये दोनों प्लेयर्स एक दूसरे के आमने सामने आते हैं, कुछ देर के लिए आ जाए, लेकिन अगर फिट नहीं होंगे तो डेफिनेटली नहीं खेलेंगे। लेकिन तो क्या ही बात है, ये फुटबॉल फैंस की ना ईद होगी आज रात 11 बजे, उनकी चांद रात है। जनाब, हमने आपको इस बारे से बताया, उम्मीद करते हैं आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। कल फिर मिलेंगे, तब तक इंशाल्लाह, अल्लाह हाफिज।